الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سورة ملک کی آیات پر بیان چل رہا تھا اور درمیان میں پھر وہ جو حدیث ہے سات آدمی اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے تو اس پر کافی لمبی تفصیل پھر اس پہ چلی گئی تھی. تو آج میں دوبارہ سے سورہ ملک کو جہاں سے ہم نے چھوڑا تھا وہیں سے شروع کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا، ایک مجھے آخر میں اعلان بھی کرنا ہے، مجھے یاد دلائیے گا ملاقات کے حوالے سے، یہ ذہن میں رکھیے گا. اس سورت کو اللہ نے شروع کیا، تبارک الذی، برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے موت اور حیات کا مقصد بیان کیا کہ اس نے زندگی اور حیات اس لیے بنائی، لیبلوکم، تاکہ وہ تمہیں آزمائے، ایوکم احسن عملا، کہ تم میں عمل کے لحاظ سے کون اچھا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دھمکی بھی دی، وہو العزیز، کہ وہ زبردست غالب ہے، تمہیں عذاب بھی دے سکتا ہے، لہذا گناہوں سے بچو. الغفور، جو گناہ کر چکے ہو اس پہ مایوس بھی مت ہو، توبہ کرو گے تو وہ غفور بھی ہے، معاف کر دے گا. جب یہ باتیں اللہ تعالیٰ ہم سے کرتے ہیں قرآن مجید میں تو ظاہر ہے نبی کا کلام نہیں ہے، یہ کس کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے. جب یہ اللہ ہم سے ہم کلام ہوتے ہیں، اللہ ہم سے یہ باتیں کرتے ہیں تو اللہ چونکہ نظر نہیں آتا، جو اللہ کے انکار کرنے والے لوگ ہیں نا، ان کی اللہ کے نہ ہونے کی جو سب سے بڑی دلیل ہے وہ کیا ہے کہ نظر کیوں نہیں آتا، بس اسی کو لے کے وہ ساری زندگی گھومتے رہتے ہیں. انہوں نے ایک چیز فرض کی ہوئی ہے کہ اللہ نظر نہیں آتا، اور جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہوتی نہیں ہے، لہذا اللہ بھی نہیں ہوتا. تو یہ ایک خود بخود ایک یعنی دلیل کے جو مقدمات ہوتے ہیں نا، مقدمات، وہ خود ہی گڑے ہوئے ہیں. جتنے بھی باطل لوگ ہیں نا، آپ کو وہ ملیں گے تو وہ جب بھی کوئی دعویٰ کرتے ہیں اس کی جو دلیل دیتے ہیں وہ دلیل ان کی اپنی بنائی ہوئی ہوتی ہے، حقیقت میں وہ دلیل دلیل نہیں ہوتی. جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہوتی نہیں ہے، تو یہ پاگلوں والا دعویٰ ہے کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہوتی نہیں ہے. جو چیز نظر نہیں آتی، اگر اس کے وجود پر نشانیاں ہیں، علامتیں ہیں، تو وہ نظر نہ آنے کے باوجود بھی ہے. اور جو چیز نظر آ رہی ہے لیکن دلائل سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ ہے نہیں، تو یہ آپ کی آنکھ کا فالٹ ہے. سمجھ رہے ہو بات؟ رات کے 12 بج رہے ہیں، رات کے 12 بج رہے ہیں، ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ اندھیرا ہو رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے سورج نظر آ رہا ہے، بالفرض آپ کو آ بھی رہا ہے، تو کیا اس بنیاد پر آپ کے دعوے کو مان لیا جائے گا کہ آپ کو چونکہ نظر آ رہا ہے لہذا ہے؟ ہم کہیں گے ساری دنیا کے سارے انسان اور گھڑیاں غلط نہیں ہو سکتی، آپ غلط ہو سکتے. یہ جو دلیل ہے یہ اس پر قائم ہے کہ سورج نہیں ہے، لہذا آپ کو اگر نظر آ رہا ہے تو یہ آپ کی آنکھ کا، بولو بھائی، فالٹ. میں اس پہ ایک چٹکلا سناتا ہوں نا. ایک دفعہ میرا موبائل میں مسئلہ تھا کہ آواز بہت کم آ رہی تھی، سپیکر اس کا خراب تھا یا کیا تھا، آواز ہی نہیں آ رہی. تو میں نے 4-5 دکانوں میں دکھایا، سب نے کہا کہ آواز صحیح آ رہی ہے. میں نے کہا پھر فالٹ کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا مولوی صاحب پھر یہ کان کا فالٹ ہو سکتا ہے، یہ موبائل کا فالٹ نہیں.
وہ تو پھر مزید کو دکھایا تو پتہ چلا کہ نہیں موبائل میں کف میرا کان اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہے. لیکن اگر میں اور 10-15 کو دکھاتا اور وہ بھی یہی کہتے تو اس کا کیا مطلب ہوتا؟ واقعی یہ فالٹ کس کا ہے؟ کان کا ہے، موبائل کا فالٹ نہیں ہے. تو یہی بات ہی غلط ہے کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہے نہیں، بلکہ اللہ کے اللہ ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہی یہ ہے کہ اس کو آنکھوں سے دیکھنا ممکن ہے نہیں. اگر اس کو آنکھوں سے دیکھنا ممکن ہوتا تو پھر وہ اللہ تھوڑی ہوتا، کیونکہ اللہ تو ماوراء العقول ہے، عقل سے بالا تر ہے، اور ہماری آنکھیں جن چیزوں کا ادراک کرتی ہیں وہ چیزیں ہماری عقل کے تحت آتی ہیں. تو اب چونکہ اللہ تعالی نے سورہ ملک میں ہم سے کلام کیا اور ہمیں بتایا کہ تمہیں میں نے پیدا کیوں کیا، ایک مقصد بتایا کہ لیبلوکم، اللہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے. یہ بڑی خطرناک بات ہے. اگر یہ دعویٰ صحیح ہے تو پھر ہم سب جکڑے ہوئے ہیں، ایک ایک چیز کی ہماری ویڈیو بن رہی ہے، بڑی خطرناک بات ہے. پھر ہمارے ایک ایک گناہ کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اگر آپ کوئی گناہ کر رہے ہو اور آپ کو پتا ہے کہ ایجنسیز کے لوگ ہیں جو آپ کی پوری ڈاکومنٹری بنا رہے ہیں، کتنے ڈرو گے آپ کو کام کرتے ہوئے، کتنا خطرناک معاملہ ہو جائے گا. اور اللہ نے قرآن میں فرمایا کل نفس بما کسبت رہینہ، کیا عجیب الفاظ ہے. رہین عربی میں مرہون کے معنی میں، مرہون کسے کہتے ہیں؟ جو چیز بطور رہن کے رکھی ہوئی ہو. رہن آپ کب رکھواتے ہیں؟ جب آپ نے کسی کی، آپ کے ذمے کسی کے پیسے ہوں تو وہ آپ سے رہن لیتا ہے. یہ اس بات کی ضمانت ہوتی ہے کہ آپ یہ پیسے لے کے بھاگیں گے نہیں، کیونکہ آپ کے مکان کی فائل میرے پاس پڑی ہے، آپ کی گاڑی کے کاغذات میرے پاس پڑے ہوئے. تو جب تک آپ کی گاڑی کے کاغذات کسی کے پاس پڑے ہوئے ہیں، آپ باؤنڈ ہوئے ہوئے کہ نہیں ہوئے ہوئے؟ آپ ہل بھی نہیں سکتے. آپ کہہ رہے ہیں یار میری پوری پراپرٹی کے کاغذات اس کے پاس، میں تو کہیں جا ہی نہیں سکتا. میں جب اس کے پیسے ادا کروں گا تو پھر ادھر ادھر جا سکتا ہوں میں. تو اللہ فرماتے ہیں کل نفس، ہر نفس رہن رکھا ہوا ہے ہمارے پاس. کن چیزوں کے بدلے میں؟ اعمال کے بدلے میں. اچھا عمل پیش کرے گا تو گردن چھوٹے گی تمہاری قیامت کے دن، اچھا عمل اگر پیش نہیں کیا تو یہ گردن تمہاری جہنم کی آگ میں اور توق اور زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہے. ہر نفس کو اللہ نے گردن سے پکڑا ہوا ہے، ہر نفس کو، ہر انسان مرد ہو یا عورت جکڑا ہوا ہے، وہ بھاگ کے کہیں نہیں جائے گا. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم زمین آسمان کی وسعتوں سے بھی باہر نکل جاؤ تو بھی اللہ سے بچ کے جا نہیں سکتے، بھاگ نہیں سکتے کہیں. اس لیے بھائی بڑا خطرناک معاملہ ہے گناہ کا، اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں. کسی گناہ کی اگر لت لگ گئی ہے، اللہ کے کوشش کر کے، اللہ سے مانگ کے اس کو چھوڑنے کی کوشش کریں، بہت آرام سے ہنسی خوشی گناہگار زندگی گزارتا ہے. کہہ رہا ہے یار مزے لگے ہوئے ہیں، کیا ہے بس اللہ غفور رحیم ہے معاف کر دے گا. اور یہ بھی نیک لوگ ہیں جو وہ ہی کہتے ہیں کہ اللہ وہ باقی جو ہے کہتے ہیں چھوڑو یار، کیا ہوتا ہے شریعت کیا ہوتی ہے؟ شراب پھیلتی جا رہی ہے معاشرے میں، زنا پھیلتا جا رہا ہے، کوئی برائی ایسی ہے ہی نہیں کہ اس میں ریورس ہو رہے ہو. بس جزاک اللہ. آج کسی نے بتایا کہ نوجوانوں میں شراب بہت زیادہ عام ہو رہی ہے، تو مجھے ایسے پتہ چلتا ہے کالز آتی ہیں شراب پی کے طلاق دینے کی، پہلے نہیں ایسے آتی تھی. آج ایک بندہ آیا کہہ رہے وہ میں نے شراب پی ہوئی تھی، اپنی بیوی کو طلاق دے دی. میں نے کہا یار شکل سے تو شرابی نہیں لگ رہے آپ، شکل سے تو اچھے خاندان کے لگ رہا ہے. کوئی مفتی سے مسئلہ پوچھنے آ رہا ہے تو تھوڑا بہت تو دین ہوگا نا اس میں. دو طلاقیں دی تھیں، دو تو ہو گئی. بھائی نشہ خود کیا ہو، نشے میں چاقو مارو گے تو مرے گا. نشے میں اسلام میں نشہ جو ہے یہ قابل معافی جرم نہیں ہے. اسلام میں نشہ قابل معافی جرم، یاد رکھیں. گوروں کے ہاں قانون ہے کہ نشہ پی کے کسی کو مار دیا نا تو کیس تھوڑا سا سنا ہے میں نے کہ ہلکا بنتا ہے، کہ بھائی یہ دماغی توازن صحیح نہیں تھا اس کا. ہاں کہ بھائی یہ اپنے جان کر یہ کام نہیں کیا، بیچارہ پی کے بیٹھ گیا تھا تو کیا ہوا. اسلام میں نشے کی حالت میں بندہ مار دو گے قصاصاً قتل کیے جاؤ گے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے پی ہوئی تھی.
اسلام میں نشے کی حالت میں کوئی بھی کام کرو گے قابل معافی نہیں ہے. کیوں؟ اگر آپ یہ کہو گے کہ میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا تو شریعت کہے گی کہ جب آپ نے پی تھی اس سے پہلے تو کام کر رہا تھا نا دماغ, آپ کو پتا تھا نا کہ پینے کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو پی کیوں, ایسا کام کیا کیوں جس سے یہ جرم ہو سکتا ہے. تو یاد رکھو نشہ کرنے کے بعد طلاق بھی واقع ہو جاتی ہے. اب چونکہ یہ میرا مسئلہ جب یوٹیوب پہ جائے گا تو فوراً میرے خلاف کمنٹس آنا شروع ہو جائیں گے اور حدیثیں پیش کرنا لوگ شروع کر دیں گے, لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق, اور کہیں گے یہ مفتی لوگ قرآن و حدیث کو نہیں مانتے, یہ اندھے مقلد ہیں. حدیث میں تو آتا ہے کہ جب انسان پر رائے اور فکر کے دروازے بند ہو جائیں تو طلاق واقع نہیں ہوتی, کیونکہ لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق, اغلاق کہتے ہیں رائے فکر کے دروازے بند ہو جائیں. تو میں تھوڑی سی اس کی بھی ڈیٹیل بیان کر دوں, حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے جو بیان کیا جا رہا ہے. اغلاق کہتے ہیں تالا پڑ جانا, غلق عربی میں کہتے ہیں تالے کو, مغلق بند شدہ چیز کو. تو اس حدیث کا صحیح مطلب یہ ہے کہ جب انسان میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بالکل مفلوج ہو جائے, جیسے کہ پاگل, مجنون, دیوانہ یا سوتا ہوا آدمی, بعض دفعہ لوگ خواب میں سو رہے ہوتے ہیں اور منہ سے طلاق نکل رہی ہوتی ہے, اس وقت انسان کو الفاظ پہ ذرہ برابر بھی کنٹرول نہیں ہوتا, تو ایسے آدمی کی طلاق نہیں ہوتی. نشے میں انسان ایسا مفلوج نہیں ہو جاتا کہ اسے پتہ ہی نہ ہو کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. اس کی دو دلیلیں ہیں, سمجھ رہے ہو؟ اس کی کتنی دلیلیں ہیں؟ کس بات کی دو دلیلیں؟ کہ نشے میں انسان بالکل یعنی اس سینس لیس نہیں ہو جاتا, اس کے حواس کام کر رہے ہوتے ہیں. اس کی دو دلیلیں, ایک قرآن سے اور ایک عقل سے. قرآن سے دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید میں آتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, اے ایمان والو جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. یہ اس وقت آیتیں نازل ہوئی تھی جب شراب مکمل حرام نہیں ہوئی تھی, آہستہ آہستہ پابندی لگی ہے نا شراب پر, شراب مکمل اس وقت حرام نہیں ہوئی تھی. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. یہاں خطاب کس کن لوگوں کو ہو رہا ہے؟ جو نشے کی حالت میں ہوں گے تو ان کو ان کی طرف قرآن کی آیت متوجہ ہو رہی ہے کہ تمہیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے, جبکہ قرآن کسی ایسے کو خطاب کر ہی نہیں سکتا جو بالکل سینس لیس ہو. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ بھائی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس حالت میں ہے جب شراب نہ پی بھی ہو, اس وقت قرآن کا خطاب ہو رہا ہے کہ جب پیو تو پھر نہ جاؤ. بھائی قرآن کا خطاب اس وقت متوجہ نہیں ہوگا, حکم اس وقت متوجہ ہوگا جب آپ شراب پینے کے بعد نماز کا ارادہ کریں گے. ارادے کے وقت قرآن کا یہ حکم آپ کی طرف متوجہ ہوگا کہ نہیں کرو نہیں کرو. اس کا مطلب آپ میں سینس ہے, تبھی تو اللہ شراب والے کو حکم دے رہے کہ شراب پی کے یہ کام مت کرو. اس وقت شراب کی اجازت تھی نماز کے علاوہ میں, بعد میں اللہ نے پابندی لگا دی کہ نماز میں بھی نماز سے پہلے بھی نہیں پی سکتے اور کسی بھی حالت میں نہیں پی سکتے. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ انسان خطاب کا مکلف ہوتا ہے, مکلف شراب کی حالت میں بھی. اور قیاس کا بھی یہی تقاضا ہے. قیاس کسے کہتے ہیں؟ کہ شریعت میں ہمیں جو اس کی دوسری مثالیں ملتی ہیں ان پر اگر ہم قیاس کریں تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ جو دوسری مثالوں کا حکم ہے وہی طلاق کا بھی حکم ہے. شراب پی کے اگر کوئی زنا کر لے اور کہے کہ میرے ہوش و حواس سلامت نہیں تھے تو اس پہ زنا کی سزا جاری ہوگی, حالانکہ زنا کی جو حد ہے معمولی شبہ سے بھی ساقط ہو جاتی ہے. معمولی شبہ سے بھی زنا کی حد, یعنی اگر کوئی ذرا سا بھی جنایت میں کمی آ رہی ہو نا, جرم ہلکا ہو رہا ہو کسی بھی لحاظ سے, تو حد جاری نہیں ہوتی, جبکہ شراب پی کے زنا کرے گا تو حد جاری ہوتی ہے. شراب پی کے چوری کرے گا تو حد جاری ہوتی ہے, ہاتھ کٹے گا اس کا. حالانکہ اگر کوئی شخص چوری کرتا ہے اور اس میں ذرہ برابر بھی شبہ پیدا ہو جائے تو ہاتھ نہیں کٹتا اس کا. مثال کے طور پر فقہا بیان کرتے ہیں کہ شوہر اگر بیوی اگر شوہر کے مال میں سے چوری کر لے, شوہر کی پتلون سے پیسے نکال لیے اس نے, گناہ تو یہ بھی سخت ہے, مگر اس چوری پر بیوی کا ہاتھ نہیں کٹے گا.
کیونکہ یہاں یہ شبہ پیدا ہو گیا ہے کہ بھائی ممکن ہے کہ شوہر اس کا ضروری خرچہ نہ دے رہا ہو اور اس نے اپنا جائز حق لیا ہو. امکان تو ہے نا بھائی ضروری خرچہ نہ دے رہا ہو اور اس نے اپنا جائز حق لیا. اور بھی احتمالات ہیں لیکن ایک احتمال یہ بھی ہے, اگرچہ عورت اس کو دلائل سے ثابت نہیں کر سکی اور شوہر نے ثابت کر دیا کہ بھائی خرچہ میں دے رہا تھا, اس نے جان کر چوری کی ہے, پھر بھی اس شبہ کا فائدہ عورت کو ہوگا اور حد جاری نہیں ہوگی, ویسے سزا ملے گی اس کو. ہاں کیونکہ ہاتھ کٹنے کا معاملہ بڑا ہے, سخت ہے, اس لیے اس میں معمولی بھی جنایت جرم میں ذرا سا بھی شبہ ہوگا تو حد جاری نہیں ہوگی. تو اس کے باوجود اگر کوئی شراب پی کے چوری کرے تو حد جاری ہوتی ہے, زنا کرے تو حد جاری ہوتی ہے, قصاص ذرا سے شبہ سے ثابت ہو جاتا ہے. اگر آپ نے اللہ نہ کرے کسی شخص نے کسی شخص کے سر پہ زور سے ڈنڈا مارا اور وہ مر گیا, تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک قاتل کو قصاصاً لٹکایا نہیں جائے گا, دیت لی جائے گی. یہاں بھی بعض لوگ فقہ حنفی پہ بہت اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو قرآن نے تو کہا ہے قتل کی سزا کیا ہے, قتل, اور امام حنیفہ کہتے ہیں کہ نہیں ڈنڈے سے مارا تو قتل لٹکایا نہیں جائے گا بلکہ دیت لی جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ ڈنڈے سے جب مارا ہے تو یقین نہیں ہے کہ اس کی نیت قتل کرنے کی تھی, کیونکہ ڈنڈا قتل کرنے کے لیے, او بھائی ہو سکتا ہے وہ ویسے ہی سر پہ ڈنڈا مار رہا ہو, جیسے موسیٰ علیہ السلام نے لگایا تھا نا مکہ. بے یار آپ لوگ کو یاد ہی نہیں ہے, بتایا تھا رمضان میں کتنی ڈیٹیل, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک تھپڑ لگایا تھا یا مکہ لگایا تھا, فوکزہ, فوکز کہتے ہیں مکے کو, ایک مکہ لگایا تھا لڑائی چھڑوانے کے لیے. کیا چھڑوانے کے لیے؟ لڑائی. فرعون کے آدمی کو, قوم کے آدمی کو ایک پنچ لگایا انہوں نے ایسے کر دیا. حضرت موسیٰ کی نیت قطعاً قتل کی نہیں تھی, لیکن وہ جلالی مکہ تھا, وہ کلیم اللہ کا مکہ تھا, وہ ہمارا اور آپ کا مکہ نہیں تھا کہ لگے تو خارش ہو تھوڑی سی انسان تھا. کیا خیال ہے؟ وہ نبی کا مکہ تھا, وہ جیسے ہی لگا وہ قبطی جو تھا وہ کلٹی عمر گیا. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے اگر ایسا ہی کوئی طاقتور کسی کو مکہ لگا اور سامنے والا مر جائے تو یہ قتل عمد نہیں ہے, یہ جان کر قتل نہیں ہے. اس لیے فقہائے حنفیہ میں متاخرین نے فتویٰ دیا ہے کہ جس نے ڈنڈا مارا اگر یہ یقین ہو جائے کہ اس کی نیت قتل کرنے ہی کی تھی, 100% یہی ارادہ تھا, تو پھر فتویٰ اس پر ہے کہ اس کو قصاصاً قتل کیا جائے گا. لیکن اگر گولی مار دی یا تلوار مار دی, پھر اگر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میری نیت قتل کی نہیں تھی, تو بھی قصاصاً قتل کیا جائے گا, کیونکہ بھائی گولی تو بندہ مارنے کے لیے, تم کہہ رہے ہو میں ویسے ہی ڈرانے کے لیے, ایسے پھر یہ مانا نہیں جائے گا. تو اس لیے یاد رکھو, جو لوگ بھی یوٹیوب پہ امام ابو حنیفہ کے خلاف اوٹ پٹانگ باتیں کرتے ہیں نا قرآن و حدیث کا نام لے کر, یہ بےچارے علم سے کورے ہیں, فارغ ہیں, یہ مجتہدین کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے. بس ایک, اور پھر ہمیں لوگ تنگ کرتے ہیں, حضرت اس کا جواب دیں, حضرت کس کس کا بات کا جواب دیں, کوئی بات بیان میں ذمنہ نہ آ جاتی ہے تو میں کہہ دیتا ہوں, ورنہ ان کی طرح ہم فارغ نہیں ہیں کہ بیٹھ کے بس کسی پہ کلپ تیار کرتے رہیں, ان کو تو کام یہی ہے نا, ہمارے تو اور بھی غم زمانے میں محبت کے سوا. بھائی تو کیا بات کر رہا تھا میں, بھائی جو مسئلہ بیان کر رہا تھا, ہاں میں شراب کا مسئلہ بیان کر رہا تھا کہ معمولی صبح سے بھی حد ثابت ہو جاتی ہے, تو اگر اس پر بھی یعنی شریعت میں کسی اور مقام پر بھی شراب کی حالت میں, جو نشے کی حالت میں جو آپ سے اعمال صادر ہوتے ہیں اس کو عذر نہیں سمجھا گیا, لہذا یہاں بھی عذر نہیں سمجھا جائے گا. البتہ بعض تابعین سے روایات ہیں, بعض اسلاف سے روایات ہیں کہ وہ نشے کی حالت میں طلاق کو طلاق نہیں مانتے, تو ممکن ہے اس کلپ میں اب لوگ حوالے پیش کریں فلاں تابعی کا فتویٰ, فلاں تابعی کا فتویٰ, تو اگر وہ میں ابھی دلیل دیتا ہوں, تو وہ فلاں فلاں تابعی کا جو فتویٰ دے گا تو اس سے کہو کہ پھر آپ اس تابعی کی تقلید کر رہے ہو. تو ہم اگر ایسے ایک امام کی تقلید کر لیں جو مجتہد تھے اور آدھی امت نے ان کی اتباع کی ہے, ان کی تقلید کی ہے, اتباع اور تقلید ایک ہی چیز کے دو نام ہیں, تو اگر ہم ان کی کر لیں تو پھر آپ اس میں کیا حرج ہے, اگر آپ فلاں کا حوالہ دے رہے ہو تو ہم کس کا حوالہ دے رہے ہیں, ان سے بڑے کا حوالہ دے رہے ہیں جو ان سے بھی زیادہ علم میں بڑے تھے, اور بڑے ہونے کی دلیل کیا, امت کی اکثریت نے ان کو فالو کیا ہے.
تو یہ تو نقلی دلیل ہے، قرآن سے ثابت ہے کہ نشے کی حالت میں انسان، یعنی نقلی بھی دو ہو گئی، شرعی دلیل ہے، ایک قیاس ہو گئی اور ایک قرآن کی آیت ہو گئی. دوسری ایک اور دلیل کہ شراب پینے والا، یہ دلیل کہ وہ بالکل سینس لیس نہیں ہوتا، اس کی سب سے بڑی دلیل جو مشاہدے پر مبنی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی شرابی نشے کی حالت میں کبھی اپنی ماں کو یا بہن کو طلاق نہیں دیتا. طلاق کس کو دیتا ہے؟ وہ آج تک نہیں زندگی میں نے دیکھا. اور ایک ڈاکٹر نے مجھے یہ بتایا، انہوں نے کہا ان سے، ڈاکٹر کو تو زیادہ پتہ ہوتا ہے نا کس حد تک انسان پاگل ہوتا ہے، اس نے کہا ان سے پوچھو. میں ایک ڈاکٹر صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا، میرے پاس فون آیا تو میں نے اسپیکر آن کیا، وہ کہہ رہے میں نشے میں تھا تو میں نے بیوی کو طلاق دے دی، میرا تو دماغ ہی کام نہیں کر رہا تھا، یہ ہو گیا تو یہ ہو گیا تھا. ڈاکٹر صاحب نے کہا اس سے پوچھو کہ پھر بیوی کو کیوں دی، اما کو کیوں نہیں دے دی؟ دماغ کام کر رہا ہوتا ہے، پتا ہوتا ہے کہ یہ بیوی ہے، یہ ابا ہے، یہ اما ہے، ابا کو دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ابا کو جتنی مرضی دوں گا وہ ابا ابا ہی رہے گا، ابا سے جان نہیں چھوٹے گی، اما کو جتنی مرضی طلاق دوں گا اما اما ہی رہے گی، اس کو دوں گا تو یہ چھوٹ جائے گی مجھ سے. آئی بات سمجھ؟ ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ دماغ ایسے کام نہیں کر رہا ہوتا جیسے نارمل حالت میں، بالکل اس طرح نارمل بھی نہیں ہوتا. اس لیے فقہاء حنفیہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے شراب زبردستی پلا دی یا کسی نے نشے کا انجیکشن لگا دیا، پھر اگر اس نے طلاق دی ہے تو طلاق واقع نہیں ہوگی، کیونکہ پھر یہ اس میں معذور سمجھا جائے گا، اس کی طرف سے جرم اور جنایت نہیں ہوئی ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ پھر چونکہ اس نے جرم نہیں کیا، جو آدمی مجرم ہے شراب پی کیوں، اس میں تو اس جہت کو ترجیح دی جائے گی کہ اس کا دماغ کام کر رہا ہے، کیونکہ کام کر بھی رہا ہوتا ہے نہیں بھی کر رہا ہوتا، دونوں جہتیں ہوتی ہیں. اور جب زبردستی کسی نے نشے کا انجیکشن لگا دیا تو پھر اس جہت کو ترجیح دی جائے گی کہ دماغ کام نہیں کر رہا ہے، دونوں جہتیں اس میں بین بین ہے اس کا معاملہ. تو اس لیے یہ مسئلہ خوب سمجھ لیں. اور جو شرابی شراب پی کے بیوی کو طلاقیں دے دے تو ان کی خواتین بھی پریشان ہوتی ہیں کہ رو رہی ہوتی ہیں، ہائے طلاق کیوں ہو گئی، اس نے تو پی بھی تھی. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ شکر کرو طلاق دے دی، جان چھوٹی، کیونکہ یہ چاقو بھی مار سکتا تھا. ابھی تو کہہ رہے بیگم میں نے پی بھی تھی، میں نے تو پتہ نہیں کیا کر دیا، طلاق دے دی. کل یہ چاقو مار کے بولے گا میں تو پی کے بیٹھا تھا، اس کا کیا بھروسہ ہے؟ میں نے دیکھا یہ شرابی لوگ گلیوں میں نکلتے ہیں بندوقیں لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی کو کبھی کسی، شراب پی کے ایک بندے نے قتل کیا باقاعدہ، بعد میں اس کو ندامت ہوئی. شراب حرام ہی اسی لیے ہے کہ اسے پینے کے بعد انسان اچھے کام نہیں کرتا، اس کا دماغ پوری طرح سلامت نہیں رہتا. تو یہ جو حدیث ہے کہ لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق، جب عقل اور رائے کے دروازے بالکل بند ہو جائیں تو پھر طلاق واقع نہیں ہوتی، تو یہاں اغلاق ہے، جب بالکل رائے اور فکر کے دروازے بند ہو جائیں، جبکہ شراب پینے کے بعد بالکل بند نہیں ہوتے، اختیار ناقص تو ہوتا ہے مگر قلدم نہیں ہو جاتا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ایک اور بات ذہن میں آئی تھی یار، بالکل ہی ذہن سے نکل گئی اسی سے کے حوالے سے، کہ شراب پینے کے بعد جو لوگ، ہاں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ تعالی نے ایک بات لکھی ہے ساتویں صدی ہجری میں. ساتویں صدی ہجری میں ابن تیمیہ اور ابن قیم یہ دو ایسے عالم گزرے ہیں، ان کے علم میں، ان کے تقوی پر تو کوئی بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا، لیکن ان حضرات نے پوری امت سے ہٹ کے کچھ فتاوی دیے ہیں جن کو امت نے من حیث الامہ قبول نہیں کیا، حتیٰ کہ انہی کے شاگردوں نے مسترد کر دیا ان فتاوی کو. وہ آٹھ مشہور مسائل ہیں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے، اور انہی کو پھر آج کل بعض لوگ لے کے اس پہ فتویٰ دیتے ہیں. وہ آٹھ مشہور مسائل میں ایک تو تین طلاق کا مسئلہ ہے، تین کو ایک کہنا. ابن تیمیہ سے پہلے اہل سنت میں کوئی ہمیں نظر نہیں آتا جس نے تین کو ایک کہا ہو، کوئی ایک بھی نہیں ہے صدیوں تک، 700 سال تک. ابن قیم نے بھی فتویٰ دیا تھا اسی پر کہ ایک ہوتی ہے. پھر ابن قیم کے شاگرد تھے ابن رجب، انہوں نے بھی شروع میں وہی فتویٰ دیا، لیکن پھر ان کو احساس ہو گیا کہ میرے استاذ نے اس میں غلطی کی ہے، پھر انہوں نے اس سے رجوع کیا اور بھرپور طریقے سے رجوع کیا اور سخت رد کیا اس رائے پر کہ میرے شیخ کی جو رائے تھی، ابن تیمیہ کی جو رائے تھی، وہ 100% غلط تھی، بہت سختی سے رد کیا. تو وہ چند مسائل ایسے ہیں جن میں علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ نے اور ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ نے پوری امت سے کیا کیا ہے، اختلاف کیا. لیکن چونکہ ان کے مثبت کام بہت ہیں، اس لیے ہمارے اکابر، ہمارے علماء کبھی ان کی شان میں گستاخی نہیں کرتے. یہ جو آج کل یوٹیوب پہ چل رہا ہے نا کہ جو آپ کی رائے کو نہیں مانے وہ گمراہ ہے، جہنمی ہے، یہ بھی اسی صدی کی بدعت ہے. جو فاتحہ نہیں پڑھتا وہ جہنم میں جائے گا، وہ حدیث کا مخالف ہے. جو رفع الیدین نہیں کرتا وہ حدیث کا مخالف ہے.
اپنی مطلب کے دلائل ہوتے ہیں اور فتوے بھی پھر کیا ہوتے ہیں؟ بھائی دونوں رائے ہیں، اعتدال کی بات کیا ہے، دونوں طرف دلائل ہیں. چھوٹی سی بات کر کے میں آگے چلتا ہوں، یہ میرا موضوع نہیں ہے، بس آ گئی یہ بات. وہ میں نے کہیں بیان میں کہہ دیا تھا نا کہ ترمذی کی حدیث ہے رفع الیدین نہ کرنے کی، عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں تمہیں نہ بتاؤں کہ نبی نے کیسے نماز پڑھی، پھر آپ نے صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کیا، رکوع میں جاتے ہوئے اور رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین نہیں کیا. اب اس حدیث پہ لوگوں نے اعتراضات شروع کر دیے، وہ اعتراض بہت زیادہ لوگوں نے کیا. وہ اعتراض یہ کیا کہ اس حدیث کو تو عبداللہ ابن مبارک نے ضعیف کہا ہے. اب میں لوگوں کی مینٹل اپروچ بتا رہا ہوں آپ کو، اس حدیث کو عبداللہ ابن مبارک نے کیا کہا ہے؟ ضعیف کہا ہے، حالانکہ وہ اس حدیث کو نہیں کہا. سمجھ رہے ہیں؟ وہ اس حدیث کو نہیں کہا. عبداللہ ابن مسعود سے دو حدیثیں منقول ہیں. ایک حدیث تو یہ ہے جس میں عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نماز پڑھی ہے، صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کیا، رکوع میں جاتے ہوئے رکوع سے اٹھتے ہوئے نہیں کیا. یہ ایک حدیث ہے. دوسری حدیث بالکل اسی کے مشابہ ہے جس میں عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں تمہیں ایسے نماز پڑھ کے بتاؤں جیسے نبی نے پڑھی ہے، اور اس میں بھی طریقہ یہی کہ صرف شروع میں کیا، بعد میں نہیں کیا. عبداللہ بن مبارک نے پہلی والی حدیث کو ضعیف کہا ہے، دوسری کو نہیں کہا. میں اب عوام کی بات کر رہا ہوں کہ تقلید انتہائی درجے کی ہو رہی ہے. جو عالم یوٹیوب پہ کہہ دے نا کہ عبداللہ بن مبارک نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے تو سب لوگ اسے لے کے مجھ پہ بوچھاڑ کر رہے ہیں، اور واٹس ایپ پہ مجھے ہنسی آتی ہے ان کی کہ تم یہ بات جو کر رہے ہو کہ عبداللہ بن مبارک نے کہا ہے، کہ تم نے خود تحقیق کی ہے؟ تم میں سے کوئی انجینئر کی تقلید کر رہا ہے، کوئی زبیر علی زہی صاحب کی تقلید کر رہا ہے، کوئی فلاں مولوی صاحب کی تقلید کر رہا ہے؟ یہ تحقیق تو نہیں ہے نا. تحقیق اگر آپ کرتے اور ترمذی کا وہ صفحہ تفصیل سے پڑھتے تو آپ کو پتا چل جاتا کہ عبداللہ بن مبارک نے اس حدیث کو ضعیف نہیں کہا، بلکہ عبداللہ بن مسعود کی دوسری حدیث کو ضعیف کہا ہے. نہیں یاری میرا خیال ہے، تو یہ سارے مقلد ہی ہیں، ان کو صرف ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید سے آر آتی ہے مجتہدین کی. باقی اپنی مسجد کے امام کی تقلید کر لو یا فلاں کتاب کے مصنف کی تقلید کر لو، اس سے ان کو کوئی کہیں شرک اور بدعت کی بدبو نہیں آتی ان لوگوں کو. تو وہ اتنی بھی تحقیق نہیں ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ عبداللہ بن مبارک اگر اس حدیث کو ضعیف کہتے نا، تو پھر عبداللہ بن مبارک، پھر امام ترمذی اس حدیث کو حسن اور صحیح، ایک نسخے میں حسن کہا اور ایک میں حسن صحیح کہا. ناصر الدین البانی اس حدیث کو صحیح نہ کہتے، جو اہل حدیث غیر مقلد عالم تھے وہ. تو اس لیے عوام کا کام ہے میرے بھائی، فروعی مسائل میں سب کو درست سمجھیں اور راستہ بولو نا بھائی ایک کا اختیار. شوافے بھی رفع الیدین کرتے ہیں، ہم ان کو بھی صحیح سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ فنٹر نہیں بنتے. کہتے ہیں یار ہمیں کیا پتا یار، اتنے بڑے امام نے کہا ہے، ان کی تحقیق ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے. ہم ترک رفع الیدین کرتے ہیں، ہم بھی فنٹر نہیں بنتے. ہم کہتے ہیں یار امام حنیفہ کی تحقیق تھی، ان کے دلائل تھے، چلو اس کو فالو کر رہے. جو فنٹر بنے گا وہ قیامت میں الٹا لٹکا ہوا ہوگا، اللہ اس سے پوچھے گا تو بتا تو نے یہ بہتان کیسے لگایا عبداللہ بن مبارک پر، ہے بھائی کیسے تو نے بہتان لگایا کہ انہوں نے اس حدیث کو ضعیف کہا. اسے وہ کہے گا اے اللہ میں نے کلپ دیکھا تھا، اس کا جواب کیا ہوگا؟ اے اللہ میں نے کلپ دیکھا تھا. مجھے لوگ کہتے ہیں یہ تشدد پھیلا رہا ہے، فرقواریت پھیلا رہا ہے. میں فرقواریت جب پھیلاؤں گا، جب میں کہوں گا کہ صرف رفع الیدین نہ کرنے کا مذہب ہی صحیح ہے. میں تو کہہ رہا ہوں بھائی دونوں ٹھیک ہیں، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنے والا مذہب بھی ٹھیک ہے اور نہ پڑھنے والا مذہب بھی ٹھیک ہے، دونوں طرف دلائل ہیں. اور رہا یہ مسئلہ کہ دونوں کیسے صحیح ہو گئے، ویسے صحیح ہو گئے جیسے صحابی نے، ایک نے بنو قریظہ والا مشہور قصہ ہے نا بھائی، وہ بنو قریظہ والا مشہور قصہ ہے، جلدی جلدی سنا دیتا ہوں دوبارہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھیجا بنو قریظہ کی طرف کہ وہاں پہنچنے سے پہلے عصر کی نماز نہ پڑھو. اب وہ راستے میں عصر قضا ہونے لگی، راستے میں کیا ہوا ہے؟ عصر قضا ہونے لگی. اب وہ پریشان کہ نبی کی حدیث کیا ہے بھائی وہاں پہنچے بغیر نہ پڑھو. تو وہ بعض صحابہ نے کہا کہ بھائی حدیث تو نبی کی یہی ہے کہ وہاں پہنچے بغیر عصر نہیں پڑھ سکتے. بعض نے کہا نہیں بھائی حدیث تو اس صورت میں تھی، اس صورت میں تھی کہ بھائی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ علم تھوڑی تھا کہ راستے میں نماز قضا ہو جائے گی، لہذا وہ تو اس صورت میں تھا کہ قضا نہ ہو رہی ہو. یعنی یہ تو بالکل طے شدہ بات ہے نا کہ نماز قضا کرنا تو کسی صورت میں جائز نہیں ہے، یہ تو طے شدہ قاعدہ ہے.
جیسے ہم کسی کو احتیاط سے کہتے ہیں بھائی مقام پہ پہنچ کے نماز پڑھنا, کیونکہ ہمیں امید ہوتی ہے کہ آپ وقت پہ منزل پہنچ جاؤ گے. تو اللہ کے نبی کو یہ علم تھوڑی تھا کہ راستے میں نماز قضا ہو جائے گی. آدھے صحابہ نے کہا کہ نماز پڑھنی پڑے گی, کیونکہ قرآن میں آتا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, نمازوں کی حفاظت کرو, خصوصاً درمیانی نماز, عصر کی نماز. اور بعض نے کہا بھائی نبی کا حکم کیا ہے, وہاں پہنچے بغیر نہیں. دونوں کا مقصد اتباع رسول تھا نا. کتنا بڑا اختلاف ہوا ہے, کتنا بڑا اختلاف. رفع الیدین کا اختلاف اتنا بڑا نہیں ہے, کیونکہ فجر کی ہم بھی دو پڑھ رہے ہیں, رفع الیدین کرنے والے بھی دو رکعت پڑھ رہے ہیں. جتنے سجدے وہ کر رہے ہیں اتنے ہم بھی کر رہے ہیں, وہ بھی رکوع کر رہے ہیں ہم بھی رکوع کر رہے ہیں, وہ بھی فاتحہ پڑھ رہے ہیں ہم بھی فاتحہ پڑھ رہے ہیں, وہ بھی سورت ملا رہے ہیں ہم بھی سورت ملا رہے ہیں, وہ بھی رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہیں ہم بھی کوئی تورات انجیل کی تلاوت نہیں کرتے, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. سجدے میں ہم بھی سبحان ربی العالی وہ بھی سبحان ربی العالی, ہم بھی سلام دائیں بائیں وہ بھی سلام دائیں بائیں, دو رکعت کے بعد ہم بھی پتلی گلی سے نکلتے ہیں وہ بھی پتلی گلی سے نکل لیتے ہیں. کیا خیال ہے, سب کچھ ایک جیسا ہے, اتنا سا فرق آ رہا ہے کہ بھائی وہ کہہ رہا ہے کہ یوں کر لو, ہم کہہ رہے ہیں کہ یوں نہ کرو. اتنا سا اختلاف ہے, اس میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ایک جہنمی اور ایک کیا ہے جنت. یہ حدیث کے دشمن ہے, یہ فلاں کے دشمن ہے. تو صحابی کا جو اختلاف ہوا تھا نا, وہ بہت بڑی نوعیت کا تھا. پہلا مسئلہ نماز کے بارے میں اختلاف ہوا, جو اسلام کا سب سے بڑا رکن ہے. روزے کے بارے میں اختلاف ہوتا تو وہ کم درجے کا تھا, زکات کے بارے میں ہوتا کم درجے کا. اسلام میں نماز سے زیادہ اہمیت کسی چیز کی نہیں ہے, اور نماز کے طریقے پر اختلاف نہیں ہو رہا کہ ایسے پڑھنی ہے کہ ایسے, نفس وجود میں اختلاف ہو رہا ہے کہ پڑھنی بھی ہے کہ نہیں پڑھنی. ایک کہہ رہا ہے قضا کرنا نبی کا حکم, ایک کہہ رہا ہے قضا کرنا ناجائز اور حرام. یہی رائے تھی نا. اور نماز بھی کون سی, عصر کی. دیکھو یہ اللہ کی طرف سے واقعہ جو یہ ہوا ہے نا, یہ اتفاقی واقعہ نہیں ہے. یہ ان جیسے لوگ جو آج کل یوٹیوب پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, فتنہ پھیلا رہے ہیں امت میں, ان کو سمجھانے کے لیے یہ واقعہ وجود میں آیا ہے. اللہ نے کوئی اور مسئلے میں بھی اختلاف ہو سکتا تھا, عصر کی نماز میں اختلاف ہوا ہے جو سب سے زیادہ اہم ہے ضرور قرآن, کہ اس کو قضا کرنا کسی صورت میں جائز. ویسے تو کوئی بھی نماز قضا کرنا جائز نہیں, لیکن عصر کی خاص اللہ نے تاکید کی ہے, خاص تاکید. اس نماز میں اختلاف ہو رہا ہے کہ پڑھنی ہے کہ نہیں پڑھنی. تو اللہ نے اس واقعے میں بتا دیا کہ جب اتنے بڑے مسئلے میں اختلاف ہو سکتا ہے اور دونوں فریق برحق ہو سکتے ہیں, جب یہ دونوں فریق نبی کے پاس لوٹے ہیں تو نبی نے کسی کو ملامت, بولو نا یار, نہیں کی. نبی نہیں کہ یہ والا جنت میں جائے گا یہ والا کہاں جائے گا. اس نے تو حدیث کو فالو کیا ہے, اثر پڑھو, اور انہوں نے حدیث کے مقابلے میں عقل استعمال کی ہے. میں نے تو کہا تھا اثر نہیں پڑھو تو تم نے کیوں نہیں پڑھی بھائی, تم نے کیوں پڑھی. میں نے تو کہا تھا کہ نہیں پڑھو, تم نے کیوں پڑھی. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوچھتے تو وہ کہتے تھے یا رسول اللہ ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ آپ کی حدیث کا مطلب ہی ہے. تو آج کا کوئی یوٹیوب والا ہوتا تو کہتے مطلب کچھ نہیں ہوتا حدیثوں میں, جیسے نبی نے فرما دیا بس ویسے عمل کر لو. یہ جو مجتہدین بیٹھ کے مطلب نکالتے ہیں نا, اصل میں ایکچولی اس حدیث کا یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ مطلب کچھ نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا بھائی, ہوتا ہے. ایک حدیث کو دوسری حدیث پہ پیش کیا جاتا ہے, ایک حدیث کو قرآن کی آیتوں پہ پیش کیا جاتا ہے, بہت کچھ دیکھا جاتا ہے. ہر امام کا اپنا ایک اصول ہے, اس اصول سے وہ مسائل کا استنباط کرتے ہیں. یہ جو یوٹیوب پہ بیٹھ کے لوگ کلپ بنا رہے ہیں اور رفع الیدین نہ کرنے والوں پہ تانے دے رہے ہیں, ان سے میں ایک سوال پوچھتا ہوں کہ آپ امام مالک کے خلاف کیوں کلپ تیار نہیں کرتے. امام مالک نے موطا میں صاف حدیث بیان کی ہے ہاتھ باندھ کے نماز پڑھنے کی, مگر امام مالک کا فتویٰ آج تک جو چلا آ رہا ہے مالکی مذہب میں ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھنے کا ہے. امام مالک حدیث نقل کر رہے ہیں, بولو بھائی, ہاتھ باندھنے کی, فتویٰ کیا دے رہے ہیں, ہاتھ چھوڑنے کی. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اپنے اصول ہیں مسائل استنباط کرنے کے. وہ کہتے ہیں حدیث میں ٹھیک ہے آ رہا ہے, لیکن اہل مدینہ کیا کر رہے ہیں, ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ رہے ہیں. اور اہل مدینہ نے نبی کی آخری نماز دیکھی ہے. نہیں یار بات سمجھ. تو موطا کی تو ساری حدیثیں بخاری میں آئی ہیں, ہاتھ باندھنے والی بھی بخاری میں آئی ہے. تو امام مالک بخاری کو ترجیح نہیں دے رہے, کس کو ترجیح دے رہے ہیں, اہل مدینہ کے عمل کو. کسی امام مجتہد نے آج تک امام مالک پر انگلی نہیں اٹھائی. علمی اختلاف ضرور کیا مگر تانا نہیں دیا حدیث کو چھوڑ کر, خود حدیث لکھ بھی رہے ہیں.
لیکن اس کو کیوں, وہ کہتے ہیں بھائی میں اہل مدینہ کے عمل کو فالو کروں گا. تو اسی طرح یاد رکھو رفع الیدین کے بارے میں اگر حدیثیں کثرت سے بھی ہیں, لیکن امام ابو حنیفہ کا اصول یہ ہے ہی نہیں کہ جس طرف حدیثیں زیادہ ہوں گی میں اس کو فالو کروں گا, یہ اصول ہی نہیں ہے ان کا. وجہ اس کی یہ ہے کہ جیسے امام مالک اہل مدینہ کے عمل کو فالو کرتے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی اہل کوفہ کے عمل کو فالو کرتے ہیں, کیونکہ اہل کوفہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے کوفہ گئے ہیں تو 1400 صحابہ گئے حضرت علی کے ساتھ, اور وہ سارے صحابہ علمی لحاظ سے علم کی بلندیوں پر پہنچے ہوئے تھے, جن میں عبداللہ بن مسعود بھی تھے. تو وہ ان کی نماز جو تواتر سے چلی آ رہی ہے, امام ابو حنیفہ کے جتنے بھی اساتذہ ہیں, حماد الکوفی جو کوفہ کے بہت بڑے فقیہ تھے, پھر ان کے استاذ تھے ابراہیم نخعی, ابراہیم نخعی بھی رفع الیدین نہیں کرتے تھے, حالانکہ یہ تو بخاریوں کے راوی میں سے ہیں. امام بخاری امام ابراہیم نخعی کا نام بڑے احترام سے لیتے ہیں, تو کیا ایک کلپ ابراہیم نخعی کے خلاف بھی بناؤ گے؟ کیسے سمجھائیں بھائی, ابراہیم نخعی پہ بھی یہ الزام لگاؤ گے کہ وہ نبی کی حدیث کی مخالفت کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے نہیں بھائی, اتنے سارے جو علم کے سمندر یہاں پر صحابہ کرام کے شاگرد ہیں یہ نہیں کر رہے. اس کا مطلب ان کی رائے میں نبی کی آخری نماز کیا تھی, ان کی رائے میں آخری نماز یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ترک کر دیا تھا. اب کوئی کہے بخاری میں دکھاؤ گے ترک کر دیا تھا, مسلم میں دکھاؤ, نہیں دکھا رہے بھائی. آپ کی مرضی کی دلیل ہم کیوں بتائیں؟ امام مالک نے تو موطا میں کہیں نہیں لکھا کہ نبی نے آخر میں ترک کر دیا تھا, ایسی کوئی حدیث نہیں. وہ کہہ رہے تواتر سے چلا آ رہا ہے یہ عمل. رہا یہ مسئلہ, یہاں دو اشکال ہوتے ہیں کہ کوفہ تو فتنوں کی جگہ تھی, کوفہ فتنوں کی جگہ تھی روافض اور خوارج کے لیے, اہل سنت والجماعت نے ان فتنوں کا مقابلہ کیا ہے. امام ابو حنیفہ اور ان کے جتنے اساتذہ ہیں ان میں کسی کا خوارج سے اور روافض سے تعلق نہیں تھا, وہ سارے اہل سنت والجماعت میں تھے. تبھی بخاری اور مسلم کے روات میں ان کی بہت بڑا کردار ہے, وہ ان فتنوں کے مقابلے میں تھے, ان فتنوں کا شکار ہونے والوں میں نہیں تھے. سمجھنے بات کو. دوسری بات یہ کہ کوفہ سے جتنا علم اس امت کو ملا ہے اتنا علم کسی اور جگہ سے نہیں ملا. اس کی سب سے بڑی دلیل ہم جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں جس قاری کی قراءت پر, یہ قاری کہاں کے مشہور ہیں؟ کوفہ کے. قرآن جو دنیا میں سب سے زیادہ پھیلا ہے وہ کس قاری کا پھیلا ہے؟ کوفہ کا. جب کوئی کہا کرے نا کوفہ کو فتنوں کی جگہ تھی, تو بولے پھر قرآن پڑھنا چھوڑ دو, یہ والا نہ پڑھا کرو. پھر رہا مسئلہ حدیث کا, قرآن کے بعد کیا چیز آتی ہے؟ حدیث. حدیث میں صرف ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں. امام بخاری فرماتے ہیں کہ میں علم حدیث حاصل کرنے کے لیے مدینہ حجاز اتنی مرتبہ گیا, حجاز میں مکہ مدینہ بھی آتے تھے, میں دمشق اتنی مرتبہ گیا, مصر اتنی مرتبہ گیا, کوفہ کتنی مرتبہ گیا, لا احصی, میں اسے شمار نہیں کر سکتا, اتنا زیادہ گیا ہوں کوفہ سے علم حاصل کرنے کے لیے. حدیث کا علم پتا چلتا ہے کہ حدیث کا علم بھی کوفہ میں, بولو بھائی, کیونکہ دار الخلافہ تھا نا. جو چیز دار الخلافہ بن جائے تو وہ علم کا مرکز بن جاتی ہے. رہا یہ مسئلہ کہ رفع الیدین کی حدیثیں زیادہ کیوں ہیں, تو یاد رکھو جو چیز کرنے کی ہوتی ہے اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, جو نہیں کرنے والا عمل ہوتا ہے اس کو بیان نہیں کیا جاتا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ دیکھو آپ کے گھر کوئی شخص آیا, وہ جو ایکٹیویٹیز کرے گا, جو کام کرے گا, جب وہ واپس جائے گا تو آپ کہو گے فلاں صاحب میرے گھر آئے تھے, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, بس. آپ کبھی یہ نہیں کہو گے فلاں صاحب میرے گھر آئے تو یہ بھی نہیں کیا, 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 یہ بھی نہیں کیا. وہ تو بھائی لاکھوں کام ہے جو نہیں کیے. تو جب نبی نے رفع الیدین کے ساتھ نماز پڑھی اس کو بیان کر دیا گیا, اور جس نماز میں رفع الیدین نہیں کیا اس کو صحابی نے بیان کیا ہی نہیں. بھائی نماز میں جو کام کیے جائیں گے نا وہ تو بیان کیا جاتا ہے, جو نہیں کیے جا رہے ان سے خاموشی اختیار کی جاتی ہے. اور یہ جو بعض لوگ کہتے ہیں نا رفع الیدین پر اتنی ساری حدیثیں ہیں, یہ بھی غلط ہے. وہ رفع الیدین جس میں ہمارا خصم سے جھگڑا چل, میرا تو جھگڑا نہیں چلتا, جو جھگڑا کرنے والے لوگ ہیں وہ والے رفع الیدین پر اتنی نہیں ہے. کیونکہ جو رفع الیدین جس میں اختلاف ہے وہ کیا ہے؟ رکوع میں جاتے ہوئے, رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی کرنا ہے, اور جب سجدے سے آپ تیسری رکعت کے لیے اٹھیں تو بھی کرنا ہے. یہ والے رفع الیدین پر زیادہ روایتیں نہیں ہیں. جتنی روایتیں پیش کی جاتی ہیں ان میں ایسی بھی چند روایتیں ہیں, لیکن زیادہ تر روایتوں میں کیا آتا ہے؟ رکوع میں جاتے ہوئے آ رہے تو اٹھتے ہوئے نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس طرح کی روایتیں بھی ہیں. اس سے کیا پتہ چل رہا ہے؟
کہ اٹھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک کر دیا. اسی سے استدلال کیا ہے فقہ حنفیہ نے کہ رفع الیدین کے معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مختلف دور میں مختلف رہا ہے. کیونکہ بخاری میں اگر آپ حدیثیں اٹھا کے دیکھیں گے تو بعض حدیثوں میں آ رہا ہے رکوع میں جاتے ہوئے بھی کیا, رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی کیا, تیسری رکعت کے لیے اٹھتے ہوئے بھی کیا. بعض حدیثوں میں آ رہا ہے رکوع میں جاتے ہوئے کیا, رکوع سے اٹھتے ہوئے میں کا ذکر نہیں ہے. بعض میں آ رہا ہے رکوع میں جاتے ہوئے, رکوع میں اٹھتے ہوئے, تیسری رکعت کے لیے اٹھتے ہوئے نہیں ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آہستہ آہستہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع الیدین ختم کیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, رکوع میں جاتے ہوئے جو ہے کیا ہے, رکوع سے اٹھتے ہوئے جب نہیں ہے تو نہیں ہونے سے یہ لازم تو نہیں آتا کہ نہیں کیا. واقعی یہ لازم نہیں آتا, لیکن اگر صحابی رفع الیدین کو بیان کر رہے ہیں تو جہاں جہاں کیا وہاں سب جگہ بیان کرتے, کیا خیال ہے؟ جب ایک جگہ بیان کر رہے ہیں دوسری جگہ ترک کر رہے ہیں تو یہ اس کی علامت ہے کہ یہاں کیا ہے اور وہاں نہیں کیا. سنن نسائی کی بالکل صحیح حدیث ہے جس میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سجدوں کے درمیان بھی رفع الیدین کیا ہے, اور اس کے بارے میں صحیح روایت ہے کہ آپ نے وہ رفع الیدین ترک کر دیا تھا. تو اسی سے استدلال کیا ہے فقہاء حنفیہ نے کہ رفع الیدین ایک زمانے میں بہت زیادہ ہوتا تھا, پھر کم ہوتے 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 پھر وہ جو عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے, اور وہ روایت نہ بھی ہو تو ان کا عمل اور صحابہ اور اہل مدینہ کا عمل اس کی علامت ہے کہ آخر میں بالکل تکبیر تحریمہ تک آ گئے تھے. اور عبداللہ بن عمر سے بھی یہ روایت ہے, کرنا بھی ثابت ہے اور نہ کرنا بھی ثابت ہے, ان کا اپنا عمل جو ہے. تو خیر میں پھر بھی کرنے والوں کو ملامت نہیں کرتا, یہ کوئی بات نہیں ہے کہ اس پہ لڑ رہے ہیں کہ رکوع میں جاتے ہوئے یوں کیوں کر لیا اس نے یا یوں کیوں نہیں کیا, یہ چھوٹی حرکتیں ہیں. میں تو یہ بتا رہا ہوں کہ جیسے ہم اس مسئلے میں اعتدال سے کام لیتے ہیں تو جو رفع الیدین کرنے والے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ہمیں کیا سمجھیں, مسلمان سمجھیں, ہمیں کوئی اور مخلوق نہ سمجھے. اور پھر بھی نہیں سمجھتے تو سمجھ نہ سمجھے ہمارے لیے, ہم تو بیان کرنا چاہتے ہیں بس, حق بات کو کسی کی سمجھ میں آتا ہے ٹھیک ہے, نہیں آئے تو ہماری بلا سے. تو بات کیا کر رہا تھا میں, کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے. میں کوشش کرتا ہوں ان مسائل کو نہ چھیڑوں, پھر بھی جو ہے نا وہ تو وہ شراب کا مسئلہ میں بیان کر رہا تھا, وہ میں ہاں وہ عرض کر رہا تھا آپ کے سامنے, مسئلہ بیان کر رہا تھا کہ ابن تیمیہ اور ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ نے چند مسائل میں پوری امت سے کیا کیا ہے, اختلاف کیا. ہمارے اکابر ان کا بھرپور احترام کرتے ہیں, ان میں ایک طلاق کا مسئلہ تھا, ایک یہ مسئلہ بھی تھا کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس کے قائل تھے کہ جہنم ایک دن ختم ہو جائے گی, جبکہ قرآن میں کیا ہے بار بار آتا ہے کہ جہنم ہمیشہ رہے گی, کافر ہمیشہ جہنم میں چلے گا. ان کی رائے یہ تھی کہ نہیں, ایک دن کیا ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. اسی طرح یہ جو عام موضوع پہ مسا ہے یہ بھی ابن تیمیہ کی رائے تھی, چاروں ائمہ کے مذہب کے یہ بالکل خلاف ہے. صدیوں تک اس کا کوئی بھی قائل نہیں رہا کہ عام سوکس پہ بھی آپ مسا کر سکتے ہیں, کوئی بھی قائل نہیں رہا. اور بھی چند ایک مسائل ہیں, تو انہی میں سے یہ طلاق کا مسئلہ بھی تھا. ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے شاگرد ابن قیم, انہوں نے ایک رسالہ لکھا ہے کہ طلاق الغضبان, کچھ اس طرح کا رسالہ ہے, وہ مجھے ابھی ذہن سے نکل گیا اس کا نام, اغاثۃ اللحفان فی حکم طلاق الغضبان, شاید یہ نام ہے اس کا. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ غصے میں طلاق نہیں ہوتی, شدید غصے میں. اب جب وہ میں نے رسالہ پڑھنا شروع کیا, اچھا اس میں بھی ان کا تفرد ہے, پوری چاروں ائمہ کا اجماع کیا ہے کہ غصے میں بھی طلاق واقع بولو بھائی ہو جاتی ہے, کیونکہ طلاق تو دی ہی غصے میں جاتی ہے. تو انہوں نے ابن قیم رحمہ اللہ نے رسالہ ایسے شروع کیا, ایک صاحب بڑی تعریف کر رہے تھے, وہ بہت زبردست رسالہ ہے اور بڑا زبردست دلائل ہیں اس میں. میں نے جب وہ رسالہ شروع کیا تو علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس کے مقدمے میں بڑا منظوم کلام لکھا ہے, وہ بڑے فصیح تھے, بڑے بلیغ تھے, ان کی جو عربی تحریر ہے نا وہ بڑی بلاغت والی ہوتی ہے. آدمی دلائل سے تو بعد میں متاثر ہوتا ہے, وہ انداز کلام سے پہلے متاثر ہو جاتا ہے. تو جن کے علم میں مضبوطی پختگی نہیں ہوتی وہ ان کے انداز کلام سے متاثر ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو چاروں ائمہ کا جو مذہب ہے بہت مضبوط مذاہب ہیں, پوری امت نے جو ان کو فالو کیا ہے نا یہ ایسا ہی نہیں کر لیا, یہ بڑا دم ہے, بہت زور ہے ان مذاہب میں. تو ان سے نہ ہٹے ورنہ اختلافات کی دلدل میں بہہ جائیں گے آپ, بہت مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. پھر بھی اگر کوئی ہٹ جاتا ہے تو پھر بھی ہم اس کو برا نہیں کہتے, اگر ہماری بات اس کی سمجھ میں آ جائے ٹھیک ہے, نہیں آئے تو بھی چلو قرآن و حدیث کو فالو کر رہے ہیں, ہم اس کو بھی جہنم ہی نہیں کہتے. کیونکہ اس پہ بعض لوگ پھر وہ ہو جاتے ہیں, ہمیں یوں کہہ دیا, ہمیں یوں کہہ دیا, ٹھیک ہے نا بھائی, چلو یار, مطلب یہ کہ آپ جس کو فالو کر رہے ہیں کریں, دوسرے کو کم از کم چھیڑے نہیں, اتنا کر لیں تو بھی ٹھیک. تو کیا بات کر رہا تھا میں, ہاں تو انہوں نے رسالہ لکھا, میں نے وہ پڑھا, اس میں انہوں نے لکھا, بڑے منظوم کلام لکھا کہ اللہ کی ذات پاک ہے,
جس نے دو محبوبوں میں جدائی کو پسند نہیں کیا، میاں بیوی میں محبت ہوتی ہے نا، اس میں جدائی کو پسند نہیں کیا، لہذا اپنے نبی کی زبان سے کہلوایا لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق، کہ جب رائے فکر کے دروازے بند ہو جائیں تو طلاق نہیں ہوتی. اور پھر اس رائے اغلاق کا مطلب یہ لیا کہ غصے میں بھی نہیں ہوتی. میں نے جب وہ پڑھا تو اسی جملے کو میں نے کہا یہیں یہ بڑی گڑبڑ ہو رہی ہے. وہ گڑبڑ یہ ہو رہی ہے کہ وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دو محبوبوں میں جدائی کو پسند نہیں کیا میاں بیوی میں، اور اپنے نبی کی زبان سے نکلوایا کہ لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق. حدیث پوری کیا ہے؟ نہ طلاق ہوتی ہے نہ غلام آزاد ہوتا ہے اغلاق میں، حالانکہ اللہ نے غلام کی آزادی کو تو پسند بولو بھائی کیا ہے. نہیں یاری بابا، غلام کی آزادی پر تو شریعت بہت حریص ہے. تو یہیں سے کیا ہو گیا مسئلہ؟ میں نے کہا ابن قیم رحمہ اللہ اتنے بڑے عالم، مگر یہاں مسئلہ بیان کرنے میں ان سے شدید خطا ہوئی. اس لیے جو جمہور کا مذہب ہے وہ یہی ہے کہ غصے میں بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے. ہاں کوئی مینٹل ہو، واقعی گولیاں کھا رہا ہو، پاگل ہو، وہ غصے میں واقعی پاگل ہو جائے اور اس کے پاگل ہونے پر گواہ بھی ہو یا پہلے سے مشہور ہو کے پاگل ہے، اس کا حکم الگ ہے. وہ پھر ہر آدمی کی حالت دیکھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ کیا تھا. لیکن عام آدمی کو جب غصہ آتا ہے، جتنا بھی شدید غصہ ہو، تو طلاق بہرحال واقع ہو جاتی ہے. اس لیے میں نے اس پر اتنی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے کہ آج دو کام الٹے الٹے شروع ہو گئے. ایک تو طلاق کی کثرت بہت ہو گئی ہے، ہر آدمی گٹکے کھا کھا کے، چائے پی پی کے اعصاب اس کے کیا ہو گئے ہیں؟ ڈھیلے، برداشت ہو گئی ہے، ختم. ذرا سی بات ہوتی ہے اور دھڑ دھڑ طلاق کے لفظ زبان سے نکالتے ہیں. آپ نے اپنے باپ داداؤں میں کبھی سنا یہ؟ آپ کے ابا امی تو پڈے ہوئے ہوں گے نا. ابے کیا آپ لوگ، معذرت کے ساتھ، جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ابو امی میں کبھی لڑائی نہیں ہوئی؟ کبھی دیکھا ابو نے طلاق کا لفظ نکالا ہو زبان سے؟ الا ماشاءاللہ. کبھی دادا دادی نے کبھی سنا آپ نے؟ بڑی بڑی لڑائیاں ہوتی تھیں، روٹھ جاتے تھے، بات چیت بند ہو جاتی تھی، بہت مشکل ہوتا تھا یہ لفظ. میں حیران ہوتا ہوں جو کیس آتے ہیں، اتنی سی بات کہ بیگم نے فون نہیں اٹھایا اور کیا کر دیا، سالی کو فون کر کے کہہ دیا اس کو میری طرف سے طلاق. پاگل ہو گئے ہو، دماغ خراب ہو گیا ہے، بالکل ہی ایک سینس لیس ہو گیا ہے. پھر یوں ایک دم ہوش آتا ہے، یار یہ کیا کر رہے ہیں، ذرا ذرا سی بات. ایک صاحب نے آفس میں مصروف تھے، کیس فون آیا بیگم کا، انہوں نے منع کیا ہوا تھا بیگم کو بے وقت فون نہ کیا کرو. بیگم کو پھر بھی کچھ پتا ہے آپ کو، بیگم صاحبہ آرام سے بیٹھے تو بیگم کس بات کی ہے بھائی، وہ تو ریموٹ کنٹرول کی طرح. بیگم کو بھی چاہیے بھائی وقت بے وقت نہیں فون کرو، ہر آدمی ہر وقت تھوڑی اچھے موڈ میں ہوتا ہے. بیگم نے کو پھر کوئی تکلیف ہوئی، اس نے پھر فون کر دیا. اب وہ کسی ایمرجنسی میں تھا، بیگم کے فون آ رہے ہیں، اس کو پتا ہے نہیں اٹھاؤں گا تو پیٹوں گا. اس نے اٹھایا، کیا بول رہے ہو، وہ میں ویسے ہی فون کر رہی تھی آپ کی تکلیف. اس کو اتنا غصہ آیا، دھڑ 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 تینوں طلاقیں نکال. اب یہ کوئی بات ہے، ٹھیک ہے اس نے غلطی کی، مگر یہ کوئی ایسی غلطی ہے کہ آپ اس پہ ایک دم گھر اجاڑ دیں آپ اس پہ؟ تو برداشت ختم ہو گئی ہے. آج ایک بندہ آیا میرے پاس، ذرا سی بات پہ کیا ہوا ہے، اس نے اپنی سالی کو فون کیا کہ بیگم کو فون دو، اس نے بیگم کو فون نہیں دیا. وہ کہہ رہا دو میں کہہ رہا ہوں، دو میں کہہ رہا ہوں، دو بیگم نہیں رہا، دھڑ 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 دھڑ. میں نے کہا اللہ کے بندے، تو اس کے گھر ڈنڈا لے کے پہنچ جاتا غصے میں، دو چار ڈنڈے پھوڑ دیتا، لگا دیتا، اس کی تلافی ہو سکتی ہے، زخم آئے گا نا وہ مرہم لگ جائے گا. اول تو یہ بھی جنگلی پن ہے اس بات پہ ڈنڈے مارنا، لیکن ایک بات کر رہا ہوں کہ جنگلی پن پہ اترنا ہی ہے تو ذرا کچھ کم درجے کے جنگلی بن جاؤ. اتنا آسان کر دیا اتنا. تو اب ایک مسئلہ تو یہ ہے ہمارے معاشرے، اور اس کی بہت ساری وجوہات نشہ ہیں. یاد رکھو جو لوگ نشہ کرتے ہیں نا، وہ دماغ ان کا اعصاب کیا ہو جاتے ہیں؟ ڈھیلے، بریکیں پھر. صحت کا بہت گہرا تعلق ہے اس سے. ہاں کوئی مسئلہ ہو، بہت بڑا مسئلہ ہو، پھر آپ مشورہ لیں. تو میں نے پورا طریقہ بتایا تھا کہ شریعت میں طلاق دینے کا ایک باقاعدہ پروسیس ہے. ہر شادی کامیاب بھی نہیں ہوتی، بعض جگہ تو ہم خود مشورہ دیتے ہیں کہ بھائی علیحدگی اختیار کر لو. وہ تو اللہ نے بھی قرآن میں جگہ جگہ کہا ہے کہ اگر تم حدود اللہ پر قائم نہیں رہ سکتے تو محبت سے کیا کرو. میں اس کا قائل نہیں ہوں کہ سر پھوڑ رہے ہیں دوسرے کا پھر بھی ان کو مشورہ دیا جائے بھائی نہیں رہو، ایسا نہیں اسلام میں، ایسا نہیں رہو محبت سے. ہر صورت ناکام ہو گئی سلو کی، ہر جگہ وہ ہو گئی، تو پھر شریعت کیا کہتی ہے؟ محبت سے لگی، لیکن اس تمیز سے. تمیز کیا ہے؟ چار آدمی بٹھاؤ، سلو کی کوشش کرو، جرگا بٹھاؤ،
یہ بہت آخر میں جا کے یہ ہونا چاہیے یہ لفظ بہت آخر میں, اور پھر اس کا بھی طریقہ کیا ہے, ایک ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جو ایک پورا میں نے اس پر ایک بیان کیا تھا کہ شریعت میں طلاق دینے کا صحیح طریقہ ہے کیا, وہ سارا پروسیس سے گزر کے اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ کہا ہے کہ بھائی آپس میں محبت سے رہو, ناممکن ہے رہنا. دیکھو قرآن نے کیا کہا, اگر تین طلاقیں مرد نے دے دی, عورت کسی اور مرد سے نکاح کر لے گی اور اتفاق سے اس نے بھی طلاق دے دی, تو اللہ نے فرمایا ہے کہ فلا جناح علیہما ان یتراجعا ان ظنا یقیما حدود اللہ. تو عورت اپنے پہلے شوہر سے شادی کر سکتی ہے بشرطے کہ دونوں کو یقین ہو کہ محبت سے رہیں گے. کیا مطلب؟ اگر یہ ڈر ہونا کہ اب بھی لڑائی ہوگی تو پھر نہیں کرو شادی. تو اسلام میں وہ ہندوؤں والا قصہ نہیں ہے کہ بس جڑ گئے تو ایلفی سے جڑ گئے, اب چاہے مر رہے ہیں بے ہوش ہو رہے ہیں, نہیں علیحدگی نہیں ہے. ہے مگر وہ ایک تمیز سے شریف لوگوں کی طرح, خاندانی لوگوں کی طرح. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ جو غصہ ہے نا یہ ذرا ذرا, اور بات بھی کوئی ہو نا, یہ کوئی بات نہیں ہے کہ بیوی کھانا نہیں پکاتی, یہ کوئی بات نہیں ہے کہ وہ جناب وقت پہ یہ خدمت نہیں کرتی, یہ اتنے بڑے بڑے ایشوز نہیں ہے کہ ان باتوں پہ آدمی طلاق کی طرف آئے یا ڈیورس کی طرف آئے ان باتوں کی طرف. یہ انسان کے نیچ ہونے کی علامت ہوتی ہے کہ وہ اتنی سی بات کہ جی کپڑے نہیں دھو رہی وہ, اور وہ اس میں نیل زیادہ لگا دیتی ہے, اور وہ سالی کو فون کیا تو وہ بیوی کو فون نہیں دے رہی ہے, بیوی کو فون کیا تو وہ اٹھا کیوں نہیں رہی. میرے پاس آ کے لوگ پتہ کیا کہتے ہیں, میں نے بیگم کو فون کیا اٹھا, میرا میٹر گھوم گیا. بیگم کو میں نے فون کیا وہ اٹھا ہی نہیں رہی تھی, میرا میٹر. میں نہیں برداشت کرتا ایسی چیزیں. میں نے کہا آپ کے باپ کو بھی برداشت کرنا, جب آپ کی شادی ہو گئی نا تو آپ کے باپ کو بھی چیزیں برداشت کرنی. بہت آہستہ سے بولا کیونکہ جس کا میٹر اس پہ گھوم سکتا ہے تو کیا کہ ادھر اتنا گھوم گیا تو ایسا تو میرے اوپر ہی گھوم گیا. کیا تو یہ نکاح کرنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ جب شادی ہوگی تو پھڈے بھی ہو نہیں سکتا, کیونکہ اب تک تو آپ آزاد زندگی گزار رہے تھے, اب تو آپ پابند ہو گئے ہو. آپ کے باس سے پھڈے نہیں ہوتے, برداشت کرنا پڑتا ہے یار, تنخواہ ملتی ہے جو چھوڑو. تو اسی طرح جب بیوی بھی الٹی سیدھی سناتی ہے تو تھوڑی سی برداشت کرنی پڑتی ہے یار, بہت سارے مفاد ہیں اس سے. اور جو ہے کیا نام ہے, بچوں کی ماں ہے, اور بہت سارے اللہ نے فائدے رکھے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے, ایک دفعہ ان کی بیگم نے ان کو سنا دی, کسی نے کہا آپ امیر المومنین ہیں, اور اتنا روب آپ کا, آپ کی بیوی اونچی آواز سے بات کر رہی ہے. انہوں نے فرمایا کہ یہ, انہوں نے پھر اس کے اوصاف بیان کرنا شروع کی کہ یہ میری خدمت کرتی ہے, میرے لباس دھوتی ہے, میرے گھر کو صاف رکھتی ہے, میرے بچوں کی تربیت کرتی ہے. تو یہ ساری خوبیاں بھی تو ہیں نا. اور ان کا میٹر کس پہ گھوم رہا ہے, فون کیا اس نے. اور میں خواتین کو کہتا ہوں میاں فون کرے اٹھا لیا کرو, یہ بے ادبی کی بات ہے. بہرحال کہ وہ فون کر رہا ہے آپ اٹھا نہیں رہی, بے ادبی کی بات ہے, لیکن اتنی نہیں ہے کہ میٹر نہیں میٹر کیا ہوگا. تو کہہ رہے میں نے دھڑ دھڑ, تو یہ ہو رہا ہے معاشرے میں. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ یہ فون میرا استاذ ہے, حضرت فرمایا کرتے تھے یہ ٹیلی فون مجھے بہت ساری چیزیں سکھاتا ہے. تو یہ جو لوگ ہیں نا جن میں ہر قسم کے طبقے سے انسان کا واسطہ پڑتا ہے, یہ انسان کو بہت ماحول معاشرے کی بہت ساری چیزیں بتا دیتا ہے کہ مارکیٹ میں چل کیا رہا ہے آج. تو ہر ایک سے لوگ ہر ایک بات کرتے بھی نہیں ہیں, علماء سے تو سب باتیں کر لیتے ہیں لوگ. تو یہ جو غصہ ہے, غصہ اس میں چائے گٹکے کا بہت زیادہ دخل ہے. جو زیادہ چائے پیتے ہیں ان میں غصہ زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ چائے بلڈ کے سرکولیشن کو بڑھا دیتی ہے. کیفین ہے, سگریٹ ہے, چرس ہے, شراب ہے. تو اپنے دماغ جو ہے نا وہ سب سے پہلے ہے, انسان اپنے دماغ کی صحت کا خیال سب سے پہلے کرے, نارمل زندگی گزارے, نیند ٹائم پہ کرے, اور یہ ہنسی خوشی اور یہ لفظ کو زبان سے نکال دیں. آئی بات سر؟ اگر بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے تو پہلے علماء سے یا خاندان کے بڑوں سے مشورہ کرے, تمیز سے کام کرے, جذبات میں کرنے کا کام نہیں. تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی بھائی, جلدی سے بات کو میں سمیٹ. جی ہاں, ایک بات تو یہ کہ طلاق کی کثرت ہو گئی ہے. دوسرا مسئلہ معاشرے میں یہ کہ طلاق دینے کے بعد پھر کہیں سے بھی فتوا لے آتے ہیں, ہر قسم کا مفتی مارکیٹ میں اویلیبل. ادھر گئے اس نے تین کو ایک کہہ دیا, ادھر گئے اس نے کہہ دیا کہ یہ والی تو ہوتی نہیں ہے, ادھر گئے کبھی کس مسلک کو کبھی کس مسلک کو, پھر حرام پہ حلال کا لیبل لگا لے. تو یہ دینے سے پہلے سوچ لیا کرو. ایک خاتون کا فون آیا کہ میرا, میں اپنے میاں سے جان چھڑانا چاہتی تھی, وہ ویسے ہی پینے پلانے کا معمول تھا اس کا اور بد کردار آدمی تھا. ایک دن غصے میں آ کے اس نے طلاق نکال دی. اس خاتون نے سکون کا سانس لی, اللہ کا بدلا اس سے میری خود ہی جان چھوڑ گئی. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا تین طلاق کو نافذ کرنے میں عورت پہ ظلم ہے, ان کو معاشرے کا پتہ نہیں ہے. بسا اوقات عورت کی جان آسانی سے چھوٹ جاتی ہے,
کیونکہ طلاق کا اختیار اللہ نے مرد کو دیا ہے. بسا اوقات عورت خوش ہوتی ہے, وقتی طور پہ جو عورتیں روتی ہیں نا اس رونے کا اعتبار اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ تو عورت کی طبیعت ایسی ہے کہ کوئی بھی بڑا واقعہ ہوتا ہے وہ رو رہی ہوتی ہے. میں اکثر ایک واقعہ سناتا ہوں نا, ایک خاتون کا فون آیا, ہا ہا چیخ چیخ کے رو رہی ہے میرا میاں مر گیا, میرے پاس فون آیا, او میرا میاں مر گیا, اتنا رو رہی کہ مجھے شکر ہے کوئی نظر نہیں آیا ورنہ میں بھی اس سے گلے مل کے رونا شروع کر دوں, ایسا رو رہی. پھر میں ان کے گھر گیا ملنے کے لیے, وہ ہمارے رشتے دار خاتون تھی, تو بڑے سکون سے بیٹھی ہوئی. تین چار دن بعد میں گیا نا, بڑے سکون سے میں نے کہا خیریت آپ تو, انہوں نے کہا اللہ کا شکر اس سے جان چھوڑ گئی, بڑی مصیبت میں اس آدمی کے ساتھ. تو عورتوں کا جو رونا ہے یہ کوئی, بعض دفعہ تو واقعی کسی مصیبت سے ہو رہی تھی, عورتوں کا رونا کوئی اتنا اس کو سیریس نہیں لینا چاہیے. وہ اس لیے بھائی چلو ایک مرا مارل ایک شوہر تو تھا نا, اتنا عرصہ ایک آدمی کے ساتھ تو گزارا ہے نا, وقتی طور پر تو غم ہوتا ہے. جیسے آپ کا بیٹا امریکہ جا رہا ہو تو ایئرپورٹ پہ تو رو ہی رہے ہوں گے آپ, لیکن اندر سے خوش بھی ہو رہے ہیں گے یار چلو اچھی جاب مل رہی ہے, پیسہ بھیجے گا ہر مہینے, وہ اسی پیسوں سے آنسو پوچھیں گے اپنے, ٹھیک ہے نا. تو بعض دفعہ یہ کیا ہوتا ہے, تین طلاقیں ہو جاتی ہیں, جذباتی آدمی سے عورت کی جان چھوٹ جاتی ہے اور ایک آرام میں آ جاتی ہے. تو اس میں بعض دفعہ, ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا, اکثر نقصان بھی ہوتا ہے لیکن بعض دفعہ فائدہ بھی ہوتا ہے. تو کیا بات کر رہا تھا یار, ہاں دوسری بات کیا ہے کہ ایک تو غصے میں دیتے ہیں اور دوسری کیا کرتے ہیں, یہ جو میرا میں بھولتا ہوں نا یہ حافظہ کی کمزوری کی وجہ سے نہیں بھولتا, کیونکہ 10-15 قسم کی باتیں ایک وقت میں دماغ میں گھوم رہی ہوتی ہیں تو وہ میں چھنی سے چھالنا مشکل ہو جاتا ہے ان کو, کون سی والا, جیسے باجرے اور جو اور چنے کی دال آپس میں مکس ہو جائے نا پھر ان کو تلاش کرنا مشکل ہوتا ہے. تو دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پھر فتویٰ کہاں سے جا کے لے آتے ہیں, اپنی مرضی کو. تو فتوے باقاعدہ کسی ادارے سے لیا کریں, اور جس مسلک کو فالو کر رہے ہیں آپ کو مسلک تبدیل کرنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے خواہشات کی بنیاد پر. اس پر پوری امت کا اجماع ہے, سمجھ میں آ رہی ہے بات, خواہشات کی بنیاد پر کہ اب مجھے وہاں سے آسانی لگ رہی ہے. تو میں ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ہی لکھی یہ بات, انہوں نے لکھا کہ دیکھو ایک آدمی شافی مذہب کو فالو کرتا ہے, شافی مذہب میں کیا ہے کہ فاسق گواہ کی موجودگی میں نکاح نہیں ہوتا. فقہ حنفی میں تو یہ ہے نا کہ گواہ دو ہونے چاہیے, عاقل بالغ مرد, چاہے وہ فاسق ہوں عادل ہوں, دو گواہ ہوں گے تو نکاح ہو جائے. امام شافی کی رائے کے مطابق نکاح نہیں ہوتا, عادل گواہ ہونے چاہیے. انہوں نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مثال دی کہ ایک آدمی شافی فقہ کے مطابق شافی مسلک کو ہمیشہ سے فالو کرتا آ رہا ہے, لیکن نکاح میں وہ گواہ کیا رکھتا ہے, فاسق گواہ, اور کہتا ہے اس مسئلے میں کس کو فالو کروں گا, امام حنیفہ کو. نکاح ہو گیا پھر اس نے تین طلاقیں دے دیں, اب دوبارہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے تو دوبارہ نکاح نہیں ہو سکتا, لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ چونکہ گواہ فاسد تھے اور شافی مذہب کے مطابق میرا نکاح ہوا ہی نہیں تھا لہذا طلاقیں بھی ہوئی نہیں ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ اس کی کوئی بھی اجازت نہیں دیتا, آپ خواہشات کی بنیاد پر اپنا مسلک تبدیل کر لیں, شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے. ایک اہل حدیث تھے, میرے پاس فون آیا ان کا لاہور سے, مجھے کہنے لگے میں کسی لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں, اس کے ابا راضی نہیں ہیں. لاہور میں اہل حدیث بھی بہت ہیں, تو میں نے ان سے پوچھا آپ کس مسلک کو فالو کرتے ہیں, کہتے ہیں میں اہل حدیث ہوں. میں نے کہا اہل حدیث کے فقہ میں لڑکی کا باپ راضی نہ ہو تو نکاح نہیں ہو سکتا, فقہ حنفی میں تو ہو سکتا ہے, اہل حدیث کیا نہیں ہو سکتا. کہہ رہے نہیں, قرآن حدیث کی روشنی میں بتائیں کیا ہے. کیا کہہ رہے ہیں, قرآن حدیث کی روشنی میں بتائیں گے. میں نے کہا آپ اہل حدیث کیوں بنے تھے, اس لیے کہ آپ کا یہ خیال تھا کہ قرآن حدیث کے مطابق وہ آپ کے خیال کے مطابق زیادہ صحیح باتیں کرتے ہیں, آپ کے خیال کے مطابق جو آپ کا خیال تھا, آپ چاہتے تھے کہ میں جنت میں جاؤں تو آپ کو لگا کہ اس مسلک میں جنت مجھے زیادہ ملے گی, تو اب پھر ساری باتیں اسی کی فالو کرو. یعنی کم از کم ساری نہیں کرتے تو اس بات میں تو کم از کم ان کو فالو کرو نا, کیونکہ شریعت میں ویسے بھی لڑکی کے ابا کے بغیر نکاح کرنا فقہ حنفی میں جائز تو ہے, مگر کوئی ثواب کا کام پھر بھی نہیں ہے, یہ اچھا کام نہیں ہے, گنجائش کا ایک پہلو ہے اور اس کی بھی کچھ شرطیں ہیں. تو وہ کہنے لگے کہ نہیں قرآن کی روشنی بتائیں. تو میں نے ان سے کہا کہ دیکھو میں نہیں بتا رہا, حالانکہ میرے پاس دلائل تھے, میرے پاس دلائل تھے. میں نے کہا انہیں سے جا کے دلائل پوچھا,
ہونا تو یہ چاہیے میں کہوں چلو ایک اہل حدیث حنفی بن رہا ہے میں اسے گلے لگاؤں, یار آ جاؤ یار ہم تو پہلے ہی کہتے تھے یہ والا مذہب صحیح ہے, ٹھیک ہے نا, حنفی بننا زیادہ اچھا ہوتا ہے. ان کے بعد دلائل ہمارے, میں دلائل کے امبار لگا سکتا تھا اس پہ لیکن میں نے نہیں لگائے کیونکہ مجھے پتا تھا اس کا مقصد حق کی اتباع نہیں ہے بلکہ خواہشات کی پیروی ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو یہ جائز نہیں ہے خواہشات کی پیروی کے لیے اپنے کبھی ادھر کبھی ادھر. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک مسلک کو مکمل فالو کرو. سمجھ رہے ہیں؟ قرآن حدیث سب کے پاس ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورہ ملک والا پھر میں کون سے ملاقات, ہاں بھائی ایک اعلان سن لیں پہلے تو یہ سورہ ملک میں آیات کو ذرا جلدی سے نمٹا دوں, یعنی مکمل کر دوں جو میں نے ابھی آیات شروع کی تھی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا کیونکہ غیب میں ہے نا, غیب میں, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ میں نے تمہیں آزمائش کے لیے پیدا کیا. اب جب آزمائش کے لیے پیدا کیا تو اللہ تو غیب کے پردوں میں ہے, نظر نہیں آ رہا. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہر نفس اپنے اعمال میں جکڑا ہوا ہے, تو اب انسان کو اطمینان نہیں ہوتا کہ یہ اللہ ہی نے فرمایا ہے یا کسی اور نے کہا ہے, اللہ ہے بھی یا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ پھر آگے دلیل لیتے ہیں, الذی خلق سبع سماوات طباقا, اسی خدا کی اسی اللہ کی بات کر رہا ہوں جس نے سات مضبوط آسمان بنائے. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت, فرمائے تمہیں رحمان کی اس کائنات میں کوئی گڑبڑ نظر نہیں آئے گی. ایک خوبصورت نظام ہے جو اس کائنات میں چل رہا ہے, کسی خدا کسی مالک کسی بادشاہ کے بغیر کسی رب کے بغیر اتنا خوبصورت نظام چل نہیں سکتا. فرمایا فرجع البصر, نگاہ اٹھا کے اس کائنات کی وسعتوں میں دیکھو, هل ترى من فطور, کوئی گڑبڑ تمہیں نظر آتی ہے؟ ثم ارجع البصر, اللہ فرماتے ہیں ایک دفعہ نہیں پھر دوبارہ نظر اٹھا کے دیکھو, کرتین, بار بار نگاہ اٹھا کے اس کائنات کی وسعتوں میں غور کرو, ینقلب الیک البصر خاصیا وهو حسیر, فرمایا تمہاری نگاہیں تھک کر ذلیل ہو کر تمہاری طرف آئیں گی, ہار چکی ہوں گی, مگر تمہیں کائنات میں نقص اور عیب نظر نہیں آئے گا. یہ اس کی علامت ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے. وہی تم سے خطاب کر رہا ہے, وہی تم سے کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہیں آزمائش کے لیے پیدا کیا. تو انشاءاللہ پھر انہی آیتوں کو میں آگے لے کے اگلے ہفتے میں چلوں گا, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. بھائی ملاقات کے حوالے سے ایک چھوٹا سا بیان, سوری بیان کہہ رہا ہوں, ایک اعلان سن لیں. وہ یہ ہے کہ میں بہت نالائق آدمی ہوں, چھوٹا آدمی ہوں, مجھ سے دور دور سے لوگ ملنے کے لیے آ جاتے ہیں بغیر اطلاع کے, حالانکہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ مجھ سے لوگ ملنے کے لیے آئیں. اور اگر بالفرض آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت پہنچے ہوئے ہیں, بتا کے آئیں. اب میں اتنا تھک گیا ہوں نا کہ میں دماغ, اب مجھے غصہ آنے لگا ہے. انسان ہے نا, امام, بعض لوگ کہتے ہیں کہ مولویوں کو تو غصہ آنا نہیں چاہیے, غلط ہے. امام شافعی فرماتے ہیں من اغضب فلم یغضب فہو حمار, جس آدمی کو غصہ دلایا جائے زبردستی پھر بھی نہ آئے تو وہ گدا ہے. کیونکہ انسان ہے, ٹھیک ہے کنٹرول میں آنا چاہیے, ٹھنڈا ہونا چاہیے, اچھے اخلاق کا ہونا چاہیے, لیکن ایک حد ہوتی ہے, اس کے بعد آدمی کا میٹر شارٹ ہونا, اگر میٹر ہوگا تو شارٹ بھی ہوگا, وہ پھر بھی نہیں ہو رہا تو اس کا میں میٹر ہی نہیں. کیا خیال ہے؟ اب میں کہیں مسجد سے نماز کے گھر جا رہا ہوں تو صاحب آ گئے, کہاں سے؟ ابھی میں ملتان سے آیا ہوں. ارے بھائی ملتان سے آئے ہو, بیٹھ جاؤ ان کے پاس, کیونکہ ملتان سے آئے, اب اس کو تو واپس نہیں بھیج سکتے. بیٹھے جی, فرمائیے. انہوں نے کوئی بات بھی نہیں ہوتی, بس ویسے ہی آیا تھا, ویسے ہی اب گپ شپ لگائی, دل بھی نہیں چاہ رہا, لیکن چونکہ ملتان سے آئے, بہت دور سے آئے, اور صرف مجھ سے ملنے ہی آئے ہیں, تو السلام علیکم, خیریت سے ہیں؟ چائے نہیں, نہیں چلو کوئی بات نہیں, نہیں پیئیں گے چائے الحمد للہ. بعض دفعہ وہ چائے کا بولو کہ ہاں چائے پیوں گا, میں چائے بنوائی گھر سے آ گئی. اب جیسے ہی اٹھ کے گیا, کھانے وال سے آیا ہوں میں لانڈی سے آیا ہوں شدید گرمی میں. تو دو چار پانچ دفعہ ایسا ہوتا ہے, پھر انسان کو دماغ تھک جاتا ہے. ابھی چند دن پہلے کیا ہوا, ایک صاحب آئے مغرب کے بعد, کافی ٹائم لیا انہوں نے. اب میں جا رہا ہوں گھر, مجھے بہت سارے کام ہیں میرے, جیسے جا رہا ہوں تو وہ آ گئے, وہ تو مسجد کے امام ہیں, وہ تو بڑے عالم ہیں, وہ آ گئے ہیں کہاں سے؟ ملیر کینٹ سے. ملیر کینٹ اتنی دور ہے اور وہ ہیں بھی عالم, ظاہر ہے عالم ہے تو ان کا احترام میں بیٹھنا پڑے گا, احترام میں بیٹھ گئے. اندر سے تو میں بھگولا ہو رہا ہوں کہ یار میں تو دنیا میں کسی کام کا نہیں رہوں گا بھائی, میرا خیال نہیں آ رہی بات, نہ گھر کے کام کے, نہ کوئی اپنے پڑھائی کے کام کے, کچھ بھی نہیں کر سکتا آدمی. فون پہ تو کنٹرول کر لیا ہے, اٹھانا ہی نہیں ہے, جب موڈ ہوگا فری ہوں گے تو اٹھا لیں گے, کیونکہ فون والا اندر سے نکل کے تو نہیں آئے گا نا. اچھا ماشاءاللہ. تو
اب مجھے آنا شروع ہو گیا آہستہ آہستہ غصہ. ابھی چند دن پہلے کچھ آئے تو میں نے تھوڑا سا ان کو سنا دی. میں نے کہا یار پہلے کسی کے پاس بھی جانے کا اصول ہے کہ پہلے اس سے ٹائم لیں, ملاقات کا مقصد بتائیں. اور وہ کہہ رہے ہیں آپ فون ہی نہیں اٹھاتے. تو بھائی نہیں اٹھا رہے تو پھر نہیں ملیں. جب تک فون پہ رابطہ نہیں ہو رہا آپ کا, میسج بھیجا کہتے ہیں, میسج اگر آپ نے بھیجا ہے تو جب تک میں ریپلائی نہیں کرتا اس کا مطلب میں اویلیبل نہیں ہوں. اگر میں ریپلائی کر دوں تو پھر ٹھیک ہے, نہیں ریپلائی کر رہا تو بس. تو اب اتنا زیادہ میں تھک گیا ہوں کہ مجھے وہ حضرت حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کا وہ واقعہ یاد آتا ہے. انہوں نے فرمایا اپنے استاد سے کہ حضرت میں کام کرنے بیٹھتا ہوں, لوگ کام کرنے نہیں دیتے, اور ایک طرف اخلاق بھی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, تو میں کیا کروں, کیا میں لوگوں کو ڈانٹ سکتا ہوں؟ انہوں نے فرمایا صرف ڈانٹو نہیں بلکہ ڈنڈے مارو, ورنہ تمہیں لوگ کام کرنے نہیں دیں گے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کچھ چیزیں تجربے سے, بزرگوں کے تجربے ہوتے ہیں. اخلاق کا تقاضا تو یہ کہ جو ٹھیک ہے آپ بیٹھے ہیں آرام سے, لیکن کچھ تجربے بھی ہوتے ہیں کہ پبلک کنٹرول میں نہیں آئے گی جب تک. اچھا دیگر علماء کے ساتھ کیا ہوتا ہے, جیسے بڑے علماء ہیں دوسرے حضرات ہیں, ان کی کوئی جگہ مخصوص نہیں ہے کہ آپ کو بتاؤ اس ٹائم پہ وہ وہاں ہوتے ہیں. ہمیں آ رہی ہے نا بات؟ وہ تو فون پہ ٹائم لینا پڑے گا, حضرت آپ فلاں وقت کہاں ملیں گے. میں امام ہوں مسجد کا, میرا پتا ہوتا ہے کہ یہ مغرب تو یہاں پڑھائے گا, عشاء میں پکڑا جائے گا. اب وہ آ جاتے ہیں, وہ مسجد میں نماز پڑھانے تو آنے, یا تو آپ انتظامیہ سے اجازت لے لیں کہ میں ساری نمازیں قبا میں پڑھا کروں, کیا خیال ہے بھائی؟ لیکن پھر یہاں پڑھائے گا کون؟ پھر تو میں امام نہ ہوا نا, پھر تو میرے لیے یہاں ظاہر ہے جائز ہی نہیں ہوگا رہنا. تو جب یہ ممکن نہیں ہے مجھے نماز بھی پڑھانی ہے, تو پھر میں پکڑا جاتا ہوں جیسے آ رہے. اب یہ میرا دماغ ہونے لگا ہے, جیسے میں آ رہا ہوں تو کوئی مجھے گھور کے دیکھ رہا ہوتا ہے, بلا مبالغہ کہہ رہا ہوں, میرے اندر عجیب سی کیفیت شروع ہو جاتی ہے. کہتا ہوں یار یوں یوں کر کے نا نکلو, یہ مجھے گھور رہا ہے, یہ بھی آئے گا اور گلے ملے گا, یہ گلے ملے گا, یہ پکڑ لے گا. تو ایسے گھننا بن کے میں نکلتا ہوں جیسے پہچاننے سے میں نے انکار کر دیا, لیکن وہ دبوچتا ہے پھر بھی پکڑتا ہے, اور وہ یوں یوں دیکھ رہا ہوتا ہے, مسکرا رہا ہوتا ہے بالکل جیسے کوئی پیسے لے کے بھاگا ہوا ہو نا. حقیقت بتا رہا ہوں, پیسے لے کے کوئی بھاگا ہوا ہو اور دوسرا اس کو دیکھ رہا ہوں کہ میرے پیسے نکال, یہ کنڈیشن ہوتی ہے. جیسے میں اس کے پیسے لے کے بھاگا ہوا ہوں, میں کنی کترا کے نکل رہا ہوں اور یہ مجھے گھور سے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہے. تو اس لیے اب مجھ سے تھوڑی سی بدخلاقی بھی ہونے لگی ہے, جو آ جاتے ہیں میں ان سے تھوڑا سا ترش لہجے میں بات بھی کرتا ہوں کہ بھائی میں نہیں بیٹھ سکتا یار, آپ بہت بڑے ہیں ماشاء اللہ, بہت پہنچے ہوئے ہیں آپ, ہم آپ کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے, لیکن فی الحال مجھے کام ہے, اس طرح میں کرنے لگا ہوں. تو اس لیے بھائی اصول یہ ہے کہ جب بھی کسی سے ملاقات کے لیے جاؤ تو پہلے اس سے وقت لو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اکثر لوگوں کا تو کام جو وہ بات پوچھتے ہیں وہ فون پہ نمٹا دیتا ہوں میں, ملاقات کی ضرورت نہیں ہوتی, خام خام ہے. اگر ضرورت ہوتی ہے تو پھر میں اس کو ٹائم دیتا ہوں کہ فلاں دن میں اتنے بج کے اتنے منٹ پہ آپ آ جائیں, اور پھر میں الحمدللہ اس ٹائم کی پابندی. فون پہ تو میں اتنی زیادہ 10 سے 10:30 کا ٹائم دیا, لیکن بعض دفعہ مصروف ہوتا ہوں تو فون نہیں اٹھاتا ایمرجنسی کوئی, لیکن جب میں ملاقات کا کسی کو ٹائم دیتا ہوں تو پھر میں اس ٹائم کی پابندی کرتا ہوں. اگر مجھے کوئی ایمرجنسی ہو تو میں فون کر کے اس کو کینسل کرتا ہوں, اس کا میں خیال کرتا ہوں کہ مجھے پتا ہے ایک بندہ دور سے آئے گا اور میں نے اس کو ٹائم دیا میں نہ ملوں تو پھر مسئلہ خراب ہو جائے, تو باقاعدہ ڈائری میں لکھ لیتا ہوں اس کو میں. تو جب بھی ملاقات کریں تو پہلے وقت لیں. سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ کافی زیادہ مسائل جمع ہو گئے ہیں, اگلے ہفتے دے دیں, وقت بہت زیادہ ہو گیا. تو اب وقت بہت زیادہ ہو گیا لوگوں کو بےچاروں کو دور جانا, 2-4 منٹ میں نمٹا دوں آپ کہہ رہے ہیں؟ چلو جلدی جلدی نمٹا دیتے ہیں. کیا یہ واقعہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا واقعہ سچا ہے کہ شہید صحابہ کے جو جنگ میں شہید ہو گئے تھے ان کے لیے کہا تھا وہ پیچھے آ رہے ہیں؟ پتہ نہیں کیا لکھا ہے, میں سمجھ میں نہیں آیا. ربنا آتنا فی الدنیا والی دعا کے آخر میں وقینا عذاب القبر, وقینا عذاب الحشر, وقینا عذاب المیزان. قرآن میں جو دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقینا عذاب النار, اتنی پڑھنی چاہیے, ٹھیک ہے نا. تدفین کے شرعی احکام کیا ہیں؟ موجودہ دور میں تدفین کے دوران جو بدعت ہوتی جا رہی ہیں وہ کون سی ہیں؟ تدفین کا مختصر طریقہ یاد سن لیں کہ جب کوئی دنیا سے چلا جائے تو اس کے لواحقین کی جو سب سے پہلی ذمہ داری ہے وہ ہے اس کو غسل دے کے کفن دے کے دفن کرنا. سب سے پہلے کس کو فوکس کرنا ہے آپ نے؟ جتنا جلدی ہو یقین ہو جائے کہ مر گئے ہیں. بعض اوقات سکتے میں آتا ہے, ایسے کئی کیسز ہو چکے ہیں, میں نے خود مشاہدہ کیا ہے. ایک صاحب تھے, ان کی ساس کا انتقال ہوا, فون آ گیا عباسی سے میت گھر آ رہی ہے, اور تمبو لگ گیا گھر میں, راستے میں ایمبولنس کو جھٹکا آیا, ساس اٹھ کے بیٹھ گئی.
حقیقت ہے یہ. وہ میرے پاس آیا کہہ رہے یار وہ تو جنازہ ہو رہا ہے, اوپر اوپر سے غمزدہ, اوپر اوپر سے تو بڑے خوش ہو رہے تھے, میری ساس جو ہے نا وہ پھر زندہ ہو گئی. تو یقین آ جائے کہ یہ کیا ہو گئے واقعی, اس دار فانی سے ہمیشہ کے لیے پوچھ کر گئے, یقین آ جائے تو پھر اس کو دفنانے میں جلدی سب سے پہلا کام یہ, اس کو برف خانے میں رکھ دینا اور فلاں کا ماموں آ رہا ہے تو فلاں کا چاچا آ رہا ہے فلاں کے, یہ غلط ہے. ان کو کہیں بس آ کے قبر پہ دعا پڑھ لینا بھائی, میت کو اب دعا کی ضرورت ہے, دعا مانگ لینا. میت کو دعاؤں کی ضرورت ہے, اس کو صدقات و خیرات کی ضرورت ہے, باقی میت کو دیکھنے کی کوئی ضرورت, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ نہیں دیکھیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو ایک بات تو یہ, دوسری بات یہ میت کی تصویریں لینا یہ بہت غلط حرکت ہے. میت چھپانے کی چیز ہے, دکھانے کی چیز نہیں ہے. میں نے وصیت کی ہوئی ہے کہ میں مروں گا تو میری تصویر لینے کی قطعاً اجازت نہیں ہے. جس نے اجازت لی وہی پھٹے سے اٹھ کے تھپڑ لگاؤں گا میں. اللہ, مرنا تو سب نے ہے بھائی, آپ بھی مریں گے پھٹے پہ, آپ بھی لیٹیں گے. دعا کرو اچھی موت آئے, بس شہادت کی موت آئے, سب سے اچھی بات تو یہ. تو تصویر لینے کی اجازت نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تیسری بات یہ ہے کہ میت کے جو قریبی لوگ ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں اس کو, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. باقی اس کو رونمائی کے لیے چوک پہ لٹا دینا یہ غلط ہے, کیونکہ میت چھپانے کی چیز ہے. ہاں اس کے قریبی ہے, بیٹا ہے اپنے باپ کو دیکھ لے, اس کی پیشانی بھی چوم سکتا ہے, وہ ان میں کیونکہ محبت ایسی ہوتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ کوئی بہت ہی قریبی دوست ہے, بہت ہی جگرا ہے, وہ دیکھنا چاہتا ہے تو وہ بھی دیکھ لے. عام پبلک کو دکھانا چوک پہ لٹا کے یہ ناپسندیدہ عمل ہے, شریعت کے مزاج کے خلاف عمل ہے. تیسرا کام کیا کرنا ہے, غسل دینے کے بعد کفن دے کے اور غسل خود دینا ہے. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے, بڑی بری حرکت ہے کہ اپنے باپ کو اور بیٹی اپنی ماں کو کسی اور سے غسل دلوائے. آخری خدمت رہ جاتی ہے اپنے باپ دادا کی, تو وہ تو کم از کم اپنے ہاتھوں سے کر لیا کرو اللہ کے بندے. تو اس کو محبت سے خود غسل دیا کرو, کسی اور سے غسل نہ دلوائیں, اس کو خود محبت سے غسل دے کے کفن دے کے جتنا جلدی ہو اس کو دفنا دیا جائے. دفنانے کے بعد ایک بالش قبر ہو, مٹی کی قبر ہو, پکی قبر بنانا جائز نہیں. ایک پتھر لگا دیا اس پہ, زیادہ سے زیادہ اگر کچھ لکھنا ہے تو نام لکھ دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر پہ لکھنے کو منع فرمایا, لیکن نام لکھنے کی گنجائش ملتی ہے. سمجھ رہے ہیں بات, وہ بھی نہ لکھیں تو بہتر یہی ہے, کیونکہ لکھنے سے منع فرمایا تو, لیکن بہرحال نام لکھنے کی گنجائش ہے. اس کے دلائل کیا ہے یہ ایک الگ موضوع ہے. تو اس کے بعد قبر پہ کھڑے ہو کر میت کے لیے دعا مانگی. ایک روایت ہے عبداللہ بن عمر سے کہ سرحانے پر سورہ بقرہ کا آخری پہلا رکوع اور پائنتی کی طرف آخری رکوع پڑھا جائے. ایک روایت ہے, یہ عبداللہ بن عمر کا اپنا عمل تھا, لیکن اس کو بھی کوئی بہت اہم سنت سمجھ لینا اور ضروری سمجھ لینا یہ بھی غلط ہے. پڑھ لی جائے اور وہ بھی جہرن نہیں, اگر کوئی پڑھے تو سرن پڑھے, سمجھ رہے بات کو, جہرن نہیں ہے اس میں. اور پھر دعا مانگ لی جائے میت کے لیے. دعا مانگنے کے بعد حدیث میں آتا ہے کہ اتنی دیر میت کی قبر پہ بیٹھو جتنی دیر میں اونٹ ذبح کر کے اس کا گوشت تقسیم کر دیا جاتا ہے. تو میت کے دو چار جو قریبی لوگ ہیں وہ اتنی دیر تک اس کے لیے بیٹھ کے اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ اس کے لیے قبر کے سوالات کے جوابات کو آسان کر دے. اس کے بعد جب آپ واپس گھر آئیں تو جتنے اہل محلہ ہے وہ سارے کے سارے اپنے اپنے گھروں کو تشریف لے جائیں. دور سے رشتہ دار اگر آئے ہوئے ہیں اور کھانے کا ٹائم بھی ہو گیا ہے تو پڑوسیوں کو چاہیے کہ ان کے لیے کھانے کا انتظام. یہ دعوت نہیں ہوگی کہ آئے لنگر عام چل رہا ہے. میت کے موقع پہ دعوت جائز نہیں ہے کیونکہ غم کا موقع ہے, یہ کھانے پینے کا موقع نہیں. لیکن چونکہ بعض رشتے دار بہت دور دور سے آئے ہوئے ہوتے ہیں اور کھانے کا وقت ہو گیا ہے اور کافی وقت بھی لگتا ہے تجہیز و تکفین میں, تو اگر ٹائم کھانے کا ہے تو میت کے گھر والے نہیں, اڑوس پڑوس کو چاہیے کہ وہ جو دور سے آئے ہوئے رشتے دار ہیں ان کے لیے کھانے کا انتظام کر دیں, اور اہل خانہ کے لیے بھی. تو وہ رشتے دار پھر تشریف لے جائیں, اور جو قریبی لوگ اگر وہ رہ گئے ہیں تو وہ رہ بھی سکتے ہیں. اور تین دن تک میت کے اہل خانہ کے لیے اڑوس پڑوس کو چاہیے یا قریبی رشتے داروں کو چاہیے کہ کھانے کا انتظام. یہ نہیں کہ وہ گھر میں چولہا نہیں جلا سکتے, جلا سکتے ہیں, لیکن وہ غمزدہ ہوتے ہیں تو اس لیے پڑوسیوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ کھانے کا اہتمام وہ پڑوسی کرے. سمجھ رہے ہیں بات کو, اگر پڑوسی نہ کریں تو ان کو پھر بتا دیں کہ جب آپ مریں گے تو پھر ہم آپ کے لیے انتظام نہیں کریں گے, وہ پھر ڈر جائیں گے اور شروع کر دیں گے انشاءاللہ. تو یہ ہو. اس کے بعد قرآن خوانی, بولو بھائی, نہیں کرنی. کہیں بھی ثابت نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کسی صحابی کا انتقال ہوا ہو تو ان کے لیے اجتماعی قرآن خوانی کی گئی ہو. اجتماعی قرآن خوانی یہ سال ثواب کے لیے بدعت عمل ہے.
دکان میں، گھر میں برکت کے لیے اجتماعی قرآن خوانی جائز ہے، کیونکہ وہ عبادت نہیں ہے، وہ رقیہ ہے، وہ برکت کی ہے، دم ہے، لہذا اس میں ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. جبکہ میت کو ثواب پہنچانا یہ ایک عبادت ہے، عبادت کے لیے ثبوت کی ضرورت ہے. قرآن و سنت سے ثبوت ہوگا تو اس طرز سے عبادت ہوگی، اور قرآن و سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. اپنے طور پر جو بھی کوئی نیکی کرے، صدقہ تو خیرات کرے. حدیث میں صدقہ تو خیرات کا ذکر ہے، علماء نے اس پر قیاس کیا ہے. قیاس بھی شرعی دلیل ہوتی ہے کہ بھائی جب صدقہ تو خیرات بھی ایک نیکی ہے نا، تو کوئی بھی نیکی کی جا سکتی ہے، لیکن سب سے بہتر کام کیا ہے؟ صدقہ تو خیرات، کیونکہ وہ منصوص ہے. آئی بات سمجھ میں؟ منصوص کا مطلب اس کا سراتن حدیث میں ذکر ہے کہ میت کی طرف سے کیا کیا جائے؟ صدقہ تو خیرات. اب صدقہ تو خیرات میں یہ نہیں کہ دیگیں پکا پکا کے تمبو لگا لگا کے لوگوں کو کھانا کھلائیں، کیونکہ اس کا فائدہ، اس کا نقصان یہ ہوگا کہ لوگ کہیں گے اللہ کرے جو غریب لوگ کھائیں گے وہ کہیں گے اللہ کرے ان کے پڑوس والا جو زیادہ مالدار ہے وہ بھی مر جائے. کھانا کھلانا یا ان کی، یہ خوشی کے موقع پر ہوتا ہے، غم کے موقع پر نہیں ہوتا. تو صدقہ تو خیرات میں چپکے سے کسی غریب کو پیسے دے دیے یا اور اس طرح سے کوئی کر لیا تو یہ زیادہ بہتر ہے. اور 3 دن کے بعد تعزیت کرنا مکروہ اور ناپسندیدہ عمل ہے. اور جو تعزیت کرنے کے لیے آئیں ان کو چاہیے تعزیت کے 2-4 مختصر کلمات کریں اور پتلی گلی سے نکل جائیں، دھرنے مار کے بیٹھے لیں. صوبہ سرحد میں ایک مصیبت کھڑی ہو جاتی ہے کے پی کے میں، میرے جو ذہن میں وہی صوبہ سرحد چڑھا ہوا ہے، خیبر پختونخوا. بعض علاقوں میں، سب جگہ نہیں، گاؤں دیہاتوں میں ایک مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ وہ جس کے گھر میت ہوئی وہ کسی کام کا نہیں رہتا بےچارا. وہ لوگ آ رہے ہیں، وہ دعائیں خیر خیر لاخان خانا، وہ پھر کھڑا ہو دعا مانگنا شروع کر رہے ہیں، اللہ یا اللہ مفر. ابھی ہاتھ رکھے تو دوسرا آ رہا ہے وہاں سے، وہ جخان بخیر خانہ خانا جب مطلب پاکی دادی کا نا، وہ شروع کر دے گا. وہ پھر پروگرام ختم ہوا پھر دوسرا آ رہا ہے، وہ آیا آپ کی ابا دنیا سے چلے گئے؟ ہاں چلے گئے. دعائیں خیر تپشی دیکھو مطلب پاکی دادی کا نا، وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہی، وہ پورا شروع کر دے گا. سارا دن بیچاروں کا یہی کام. بھائی کیوں اپنے لیے ٹینشن کھڑی کی ہے؟ شریعت نے ایک چیز کو آسان رکھا ہے، وہ آئیں، ہاتھ اٹھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس آئیں، بھائی اللہ تعالیٰ آپ کو صبر کی توفیق دے، آپ کی میت کی مغفرت فرے، السلام علیکم میں جا رہا ہوں. بیٹھیں گے تو پھر چائے کے وقت چائے بھی پلانی پڑے گی ان کو، کھانے کے وقت کھانا بھی. لوگ کہتے ہیں کہ وہ میت والوں کے نہیں ہو تو پڑوسیوں کو، تو پڑوسیوں کا جنازہ کیوں نکال رہے ہو بھائی؟ وہ سارا دن کھلا کھلا کے تھوڑے دن میں برین ہیمریج سے ان کے یہاں بھی کسی کی میت ہو جاتی ہے. پھر چندہ بھی ہو رہا ہوتا ہے بعض علاقوں میں کہ بھائی ہمارے یہاں میت ہو گئی ہے تو کھانا کھلانا تو اس کے لیے چندہ ہو، کیونکہ اتنے لوگ آ رہے ہیں وہ بیٹھ جاتے ہی نہیں ہیں، وہ جاتے ہی نہیں ہیں. یہ سب چیزیں شریعت کی مزاج کے خلاف ہیں. اسلام میں سادگی ہے، کسی پر بوجھ مت بنو، سادگی سے رہو. مر گیا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے بھائی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آج یہ مرا ہے کہ ہم بھی مریں گے، کل پرسوں وہ مرے گا. اسلام میں غم کو اتنا زیادہ منانے کی جو ہے نا اجازت نہیں ہے. عربوں سے سبق حاصل کریں، سعودی عرب اس معاملے میں بڑا زبردست ہے. عرب لوگ، عرب میں کتنی برائی ہے لیکن بہت ساری خوبیاں بھی ہیں ان میں. ان کے ہاں جب کوئی مر جاتا ہے تو اتنا زیادہ غم نہیں مناتے. ما قدر اللہ، کہتے ہیں اللہ نے جو مقدر کیا تھا ہو گیا، بس مرنا تھا اپنے ٹائم میں مر گیا. السلام علیکم. چلو ہمارے یہاں جو پاکستانی جن کو تجربے نہیں ہے وہ عربوں میں کوئی مہینے جا جا کے گلے مل مل کے پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں اس سے عربی خوش ہوگا. وہ عربی حیران ہو رہا ہوتا ہے، یار میرے ابا گئے میں اتنا نہیں رو رہا، تو پتہ نہیں کیوں رو رہا ہے. ایک دن کیا ہوا، ہمارے محلے میں بوڑھے آدمی تھے، ان کی ساس کا انتقال ہو گیا. وہ بوڑھے آدمی تھے لیکن تھے ایک نمبر، ان کو ڈرامے باز لوگ بالکل بھی پسند نہیں تھے. خان صاحب نام تھا، اگر کوئی ہمارے ایریے کا بندہ بیان سنے گا تو وہ سمجھ جائے گا خان صاحب کون تھے. خان صاحب نام تھا. تو ایک دن کیا ہوا، ایک آدمی آ کے نا خام خمے فنٹر بننے کی کوشش کر رہا ہے، پھوٹ پھوٹ کے رو رہا ہے اور کہہ رہے آپ کی ساس کا انتقال ہو گیا. تو وہ کہنے کہ تیری کیا لگتی تھی جو اتنا رو رہا ہے؟ بالکل منہ پہ کہہ دیتے تھے تیری کیا لگتی تھی جو اتنا زیادہ رو رہا ہے. تو اس لیے ڈرامے بازی نہیں ہونی چاہیے. سادہ ہے اسلام، اس کو سادہ ہی بنانا چاہیے. تو اس طرح چلا گیا. پھر مرنے کے بعد 3 دن گزر گئے، اب سب سے پہلے کیا کام کرنا ہے؟ میت کی وراثت فوراً تقسیم کرنی ہے. اب بعض جگہ یہ ہوگا، ہائے ابھی میت کا کفن میلا نہیں ہوا، اس کی جائیداد کے بخیے ادھیڑنا شروع کر دیے، ہائے ہائے یہ ہو گیا یہ ہو گیا. ایسی باتیں نہ سنیں. آپ بولو اللہ کا حکم ہے کہ میت جب دنیا سے جائے گی تو سب سے پہلے کیا ہوگا؟ اس کی وراثت تقسیم ہوگی. وہ کہے نا اس کا کفن میلا نہیں ہوا اور اس کے مکان کے ٹکڑے کرنا شروع کر دیے. بولا اس کا مکان ہے ہی نہیں، اماں یہ اب ہمارا مکان ہے. نہیں نہیں یہ تمہارا کیسے ہو گیا؟ تو تمہارے باپ کا تھا اب نہیں ہے. ہائے ہائے کیسی باتیں کر رہے ہو؟ کیونکہ مائیں بعض دفعہ رکاوٹ بنتی ہیں.
وراثت تقسیم کرنے میں عام طور پر سب سے زیادہ رکاوٹیں مائیں بند کر دی. نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, میرے مرنے کے بعد بھی یہی کرو گے؟ تو آپ بتا دیں, اماں جب میں مروں گا نا تو میں بھی اپنے بچوں کو پہلے بول کے جاؤں گا کہ بیٹا میرے مرنے کے بعد سب سے پہلے یہ تقسیم کر لینا, ورنہ میں بھی نہ کہیں پٹ رہا ہوں وہاں پہ. اللہ کہیں گے کہ تو نے کیوں نہیں اپنے رشتے داروں کو وصیت کی تھی, برائی تھی, بہنوں کو وراثت نہیں ملتی تھی. بہنوں کا حصہ 20-20 سال تک کھا کے بیٹھے رہتے ہیں, 20 سال میں جب وہ بیچاری بڈھی ہو جاتی ہیں ان کے کسی کام کا وہ پیسہ نہیں رہتا, پھر ان کو وراثت وہ بھی شریف خاندانوں میں ملتی ہے. تو اگر آپ نے نہیں بھی تقسیم کرنی تو بہنوں کا حصہ فوراً نکالو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس سے ابا کی روح کو بھی سکون ملے گا اور آپ کی زندگی بھی انشاءاللہ حلال کھا کے گزرے گی. بہت ہو گیا بھائی یہ, پھر یہیں کہیں جنازے نہ اٹھنا شروع ہو جائیں. تو باقی پھر اگلے ہفتے بتا دیں گے, کیونکہ میں پھر ایک مسئلہ شروع کرتا ہوں پھر میری بریکیں فیل ہو جاتی ہیں, اس کو بہت ڈیٹیل میں جا کے بیان کرتا ہوں. وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے, اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل